अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और कुछ ही देर में मोहम्मद शुएब भी मुझे ज्वाइन करेंगे। आई होप कि आपकी सुबह अच्छी गुजर रही होगी, सबने नाश्ता कर लिया होगा। बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें होती हैं हमारी, शुएब की और मेरी चिट चैट चलती रहती है, जो कि आज के प्रोग्राम में आप थोड़ी देर के बाद देखेंगे, क्योंकि हमारे पास बहुत सी न्यूज़ स्टोरीज हैं। तो क्यों ना पहले उन पर बात कर ली जाए। तो सबसे पहले चलते हैं जनाब न्यूयॉर्क, जहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा का जनरल असेंबली का इजलास जो कि पहले से प्लान था, उससे पहले कुछ मुलाकातें भी शेड्यूल थी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ वहाँ पर मौजूद थे। तो आज वज़ीर आज़म का जो खिताब होगा उसमें बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें होने वाली हैं। जनरल असेंबली के इजलास के मौके पर मुलाकातें जो हो रही हैं, अगर उनकी तफसील देख लें तो उसके बाद इस पे आते हैं कि किन किन मौज़ूआत पे बात करेंगे वज़ीर आज़म, किन किन चीज़ों को एड्रेस करेंगे। तो पहले ज़रा मुलाकातों की डिटेल देख लेते हैं कि वज़ीर आज़म ने किस किस से मुलाकात की, क्या क्या बातचीत हुई है। लेट्स हैव अ लुक। असेंबली के 77वें इजलास के मौके पर वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से फ्रांस के सदर इमैनुअल मैक्रोन ने न्यूयॉर्क में मुलाकात की। वजीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान फ्रांस के साथ दो तरफा और यूरोपीय यूनियन के तनाजुर में अपने देरीना और दोस्ताना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। वजीर आज़म ने तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, ज़राअत, दिफा और सलामती और आला तालीम समेत मुख्तलिफ शोबों में इन ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने की अहमियत पर जोर दिया। वजीर आज़म ने सैलाब से मुतासरा अफराद के लिए खैमों, वाटर पंप्स, डॉक्टरों और पैरामेडिक टीम की बरवक्त इमदाद भेजने पर फ्रांसीसी सदर का शुक्रिया अदा किया। वजीर आज़म ने उम्मीद जाहिर की कि फ्रांस बहाली और तामीर नौ के मरहले में भी हुकूमत पाकिस्तान की कोशिशों में ताउन करेगा। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी के दरमियान न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमाओं ने इक्तिसादी, तिजारती, तवानाई, कम्युनिकेशन, सकाफती और अवाम से अवाम के रवाबित समेत वसी शोबों में दो तरफा ताउन को मजीद गहरा करने पर इत्तफाक किया। वजीर आज़म ने मुख्तलिफ शोबों में पाक ईरान ताल्लुकात को मजीद फरोग देने के अज़्म का अयादा किया। वजीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा जम्मू कश्मीर के लोगों की हक़ खुद इरादियत के लिए मुनसिफाना जिद्दोजहद के लिए सुप्रीम लीडर की मजबूत और साबित कदम हिमायत को इंतहाई कदर की निगाह से देखता है। वजीर आज़म ने हालिया तबाहकुन सैलाब के तनाजुर में पाकिस्तानी कौम के साथ यकजहती और हिमायत पर सदर रईसी और ईरानी अवाम का शुक्रिया अदा किया। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से स्पेन के सदर पेड्रो सैंचेज ने भी मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा ताल्लुकात का जायजा लिया और इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफा तबादलों की मुसलसल नमू, तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे पर इत्मीनान का इजहार किया। वजीर आज़म ने एक जामे, पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान की हिमायत का यकीन दिलाया। उन्होंने मजीद कहा कि अफगानिस्तान को संगीन इंसानी सूरत हाल के साथ साथ संगीन माशी चैलेंजेस का सामना है। वजीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि अफगान अवाम की फलाह बहबूद को यकीनी बनाने और मुल्क में अमन सलामती और तरक्की के मुश्तरका अहदाफ के फरोग के लिए अफगानिस्तान के साथ बैनुल अक़वामी बरादरी की पायदार, अमली और बामायनी शमूलियत जरूरी है। वजीर आज़म ने पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के बाइस आने वाले बड़े सैलाब के तनाजुर में हस्पानवी हुकूमत की हिमायत और यकजहती को सराहा। वजीर आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान आलमी कार्बन के इखराज में न होने के बराबर हिस्सेदार होने के बावजूद मौसमियाती तब्दीलियों के असरात से सबसे ज्यादा मुतासिर मुमालिक में शामिल है। वजीर आज़म ने उम्मीद जाहिर की कि आलमी बरादरी बहाली और तामीर नौ के मरहले में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेकर सैलाब के मनफी असरात को कम करने में मदद करेगी। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने न्यूयॉर्क में ऑस्ट्रिया के चांसलर कॉल नेहमा से मुलाकात की। वजीर आज़म ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान और ऑस्ट्रिया के दरमियान देरीना और बाहमी ताउन पर मबनी ताल्लुकात हैं और मुख्तलिफ शोबों बिलखसूस तवानाई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आला तालीम में ताउन को बढ़ाने के वसी मौके मौजूद हैं। वजीर आज़म ने GSP+ स्कीम के लिए ऑस्ट्रिया की मुस्तकिल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। वजीर आज़म ने पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के नतीजे में सैलाब की वजह से होने वाली तबाहकारी और इस बड़े चैलेंज से निपटने के लिए हुकूमती इकदामात पर रोशनी डाली। वजीर आज़म ने मुतासरीन के साथ इजहार यकजहती और सैलाब ज़दगान की इमदाद पर ऑस्ट्रिया की हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। रिपोर्ट आपने देखी जनाब, बहुत अहम मुलाकातें हो चुकी हैं और अभी मजीद मुलाकातें भी हो रही हैं। अच्छा, जिन मामलात पे बात होगी वो बड़े अहम है। व्यूअर्स, हमारी इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल है, वज़ीर आज़म ज़ाहिर है इस पे बात करने वाले हैं जब UN जनरल असेंबली से वो खिताब करेंगे। तो पाकिस्तान में इस वक्त जो इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है उस पर तो ज़रूर बात होगी, लेकिन उसके साथ साथ खत्ते में जो सूरत हाल बदल रही है, जो डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं, उन पर भी बात होगी। और एक बहुत अहम मामला कश्मीर का, जो कि 7 दहाइयों से हल तलब है। इस तना
تنازع کا حل نکالنا بہت ضروری ہے. اور ایک بڑی اچھی چیز, بڑی اچھی ڈیولپمنٹ کے ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے جب خطاب کیا تو انہوں نے کشمیر کے معاملے کو ایک بار پھر سے اجاگر کیا ہے. انہوں نے کیا کہا وہ آپ کو سناتے ہیں اور اس کے بعد آگے ڈسکشن کرتے ہیں. India and Pakistan, after having established their sovereignty and independence 75 years ago, they still haven't established peace and solidarity between one another. And this is much unfortunate. We hope and pray that a fair and a permanent peace and prosperity will be established in Kashmir. And we would like to extend our condolences sincerely to the people of Pakistan because of the disaster floods that they had experienced quite recently. And after the flood, we had launched humanitarian aid campaigns, which are still sustained. And we would like to call out to the international community to help the people of Pakistan as they are going through this most unfortunate and painful time. بہت اہم گفتگو جو صدر رجب طیب ایردوان نے کی ہے. پاکستان اور ترکی کے ظاہر ہے بہت قریبی تعلقات ہیں, تو یہ گفتگو اس تناظر میں بھی بڑی اہم ہے. چائنا کے ساتھ ہمارے بہت اچھے ریلیشنز ہیں. ہمارے خارجہ تعلقات پر یہ جو مختلف ملاقاتیں ہیں یہ بھی, اور جو UNJ اجلاس ہے یہ بھی بڑا اہم ثابت ہونے والا ہے. ہمارے خارجہ تعلقات پر ڈیفینیٹلی اثر انداز ہوگا. اس پہ تجزیہ لے لیتے ہیں. سینئر صحافی تجزیہ کار عظیم چودھری صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ ان کی سگنیفیکنس کیا ہے ملاقاتوں کی, اس ایڈریس کی, اور یہ جتنی ہیپننگ ہے خطے کے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے. عظیم چودھری صاحب ویری گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ بہت شکریہ, مہربانی, میں ٹھیک ہوں. سر آپ کی مارننگ کیسی گزر رہی ہے؟ صبح صبح نیوز کی باتیں ہو رہی ہیں, اچھا لگ رہا ہے؟ صحافی کے ساتھ یہی کچھ ہوتا ہے, ایسا ہی رہتا ہے. چلے دیٹس گڈ. چلیں آپ اور میں مل کے انجوائے کرتے ہیں خبروں کو اور ڈسکشن بھی کرتے ہیں. بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں پاکستان میں. جو ہیپننگ ہے وہ تو چلیں پولیٹیکل ہیپننگ چلتی رہتی ہے, لیکن اس وقت عالمی سطح پہ جو ایک ہیپننگ ہے اس کی بات کر لیتے ہیں. نیو یارک میں بڑا اہم جنرل اسمبلی اجلاس ہو رہا ہے جس میں کچھ خطاب ہو بھی چکے ہیں, کچھ ابھی ہونے جا رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف بھی خطاب کریں گے. سائڈ لائن پہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں دے آر ویری امپورٹنٹ ٹو, کیونکہ وہاں پہ ملاقاتوں کے درمیان جو بھی گفتگو ہوگی, جو بھی دو طرفہ تعلقات پہ, تعاون پہ, جس بھی ملک کے ساتھ بات ہوگی, ظاہر ہے ہمارے خارجہ تعلقات پہ اثر انداز ہوگی. امپورٹنٹ کتنی ہیں یہ ملاقاتیں, یہ خطاب اور یہ پورا سینیریو جو اس وقت کریٹڈ ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. یہ جو ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا یہ اس بات کی غمازی کر رہا ہے کہ ہمارا فورن آفس دوبارہ ایکٹیو ہو چکا ہوا ہے اور ہم آئسولیشن سے باہر نکلنے کی پوری کوشش میں کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں. جس طرح ہمارے فورن منسٹر نے جو نوجوان فورن منسٹرز ہیں ان کی کانفرنس کی اور اس میں اتفاق رائے قائم کیا, اور پھر ہمارے پرائم منسٹر نے جس تیزی کے ساتھ ملاقاتوں کی رفتار کو رکھا ہوا ہے, اس بات کی غماز ہے کہ دنیا ہمیں سننے کے لیے دوبارہ تیار ہے اور ہماری بات پر توجہ دے رہی ہے. فرانس کے صدر کا یہ کہنا کہ وہ فرانس میں جلد پاکستان کے سیلاب کے حوالے سے ایک کانفرنس کر کے ڈونرز کو اکٹھا کریں گے, یہ خوش آئند ہے. یہ آسٹریا ہو, یہ ترکی ہو, یہ ایران ہو, یہ چین ہو, ابھی امریکہ کی طرف سے بھی اس طرح کی بات سامنے آ رہی ہے. تو امریکہ کے ساتھ تو ہمارے تعلقات جو تھے وہ تو کافی غیر مناسب صورتحال پر چلے گئے ہوئے تھے اور ہم فون کا انتظار کرتے رہے اور کئی مہینے بلکہ 1.5 سال فون ہی نہیں آیا. اب کم از کم پرائم منسٹر کی ان سے ملاقات ہوگی امریکی صدر سے, تو یقیناً کچھ نہ کچھ تو باہمی دلچسپی کے امور پر بھی بات ہوگی. اور امریکن حکام کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے, وہ ہمیں سیلاب کے لیے امداد دینے کو تیار ہیں, کچھ دے دی ہے, کچھ دے دیں گے. دنیا بھر کی توجہ دلائی جا رہی ہے اور جتنے بھی ممالک کے ساتھ ہم رابطہ کریں گے یقیناً وہ ورڈ آف ماؤتھ جو ہے وہ آگے چلے گا. اور جس طرح اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے یہ کہا کہ میں نے اپنی آنکھوں کے ساتھ وہ تباہی دیکھی ہے اور ترقی یافتہ ملکوں کی سزا جو ہے وہ پاکستان کو نہیں ملنی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستان کی مدد کریں. اور یہ جو ابھی اقوام متحدہ کی ایک خاتون جو ایکٹریس بھی ہیں پاکستان تشریف لائی ہیں, ان کے آنے سے بھی یقیناً اٹینشن تو ڈائیورٹ ہوگی اور دنیا اسی کا نام ہے کہ آپ اپنی طرف توجہ مبذول کروائیں
اور اس کے نتیجے میں آپ کی بات دوسرے لوگ کہیں، جس کے نتیجے میں آپ کی مدد بھی کی جا سکے، آپ آئسولیشن سے بھی نکل سکیں، آپ کے تعلقات میں جو سرگرمیاں ہونی چاہیے وہ موجود ہوں، اور آپ گرم جوشی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل سکیں. لیکن ہمیں ایک طرف اور توجہ دینی چاہیے. جس طرح ترکیہ کے صدر نے کہا کہ 75 سال سے ہم چین کے ساتھ نہیں رہ سکے. ہمیں چین کے ساتھ رہنے کے لیے دنیا کی ضرورت ہے، اور دنیا کو چاہیے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی پر توجہ دے. وہ جس مشکلات سے دو چار ہیں، یہاں تو سیلاب کی صورتحال نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے، اور وہاں بھارتی دہشت گردی اور جارحیت نے ان کی زندگی کو عذاب میں مبتلا کر رکھا ہے، کبھی ایک طرح کا کبھی دوسری طرح کا، اور اس پر بھی انسانی ہمدردی کی شدید ضرورت ہے. یہ معاملہ زمین کا اپنی جگہ پر، لیکن انسانی حقوق کی پامالی کی طرف توجہ دلا کر ہمیں چاہیے کہ ہم سائملٹینیسلی ان دونوں معاملات پر توجہ دیں. اور دنیا کی توجہ اگر ہماری طرف مبذول ہو گئی تو یقیناً اس سے بہتری ہوگی، اور علاقے میں بھی امن ہوگا، اور پاکستان میں جو اس وقت تباہی ہے اس سے نکلنے کے لیے امداد ملے گی، جس کے نتیجے میں یہاں کچھ معاشی سرگرمیاں شروع ہوں گی، اور اس بات کا امکان ہوگا کہ آئندہ برس فصل کی کمی نہ ہو سکے. جی بالکل عظیم چودھری صاحب، دو تین چیزیں اگر ہم ان کو سم اپ کر لیں. دیکھیں، ہم خارجہ تعلقات کی بھی بات کر رہے ہیں، ہم کچھ ایسے معاملات کی بھی بات کریں جو ابھی تک حل طلب ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ کشمیر فرسٹ، کیونکہ کشمیر ہمارا اٹوٹ انگ ہے. ہم بارہا جو انسانی حقوق کی پامالیاں ہیں ان کو اجاگر بھی کرتے رہے ہیں، ہم نے ڈوسیئر بھی پیش کیے، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ انسانی حقوق کے ادارے بات تو کرتے ہیں، آگے نہیں آتے. معاملہ ابھی تک حل طلب ہے. آج ترکیہ کے صدر نے بھی اپنی گفتگو میں کہا کہ اس مسئلے کو اب حل ہو جانا چاہیے. پھر دوسرا معاملہ افغانستان کا. پاکستان میں انٹرنلی معاشی مسائل بھی ہیں، اس کے علاوہ جو سیلاب کی وجہ سے صورتحال پیدا ہوئی وہ بھی ہمارے سامنے ہے. لیکن ایک بڑا مسئلہ افغان پناہ گزینوں کا بھی رہا ہے. ہم پچھلے کئی دہائیوں سے ہم افغان مہاجرین کی میزبانی کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے ایک ایسا ملک جس کے اندر مسائل موجود ہیں اس پہ مزید لاکھوں افراد کا بوجھ ڈال دیا جائے تو وہ سراسر زیادتی ہوگی. پھر ہم نے ایک اہم ملاقات کا ذکر بھی کیا، اگر اس کو بھی میں اس کے ساتھ کنیکٹ کر دوں. صدر جو بائیڈن کی وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے، جو کہ غالباً پہلی ملاقات ہوگی اس موقع پہ. اچھا، یہ ملاقات ہے، یہ کتنی امپورٹنٹ ہے، آئندہ آنے والے وقت پہ کیسے اثر انداز ہوگی؟ کیونکہ امریکہ کا ہم نے ہمیشہ سے ٹلٹ دیکھا بھارت کی طرف، تو کیا نیکسس میں بھی کوئی چینجز ہوں گی؟ عظیم صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آپ کی آواز بند ہو گئی تھی، مجھے نہیں آ رہی تھی، اب مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. اچھا عظیم چودھری صاحب، میں اپنا سوال ریپیٹ کر دیتی ہوں. ایک تو ہم کشمیر کی بات کر رہے ہیں، معاملہ حل طلب ہے، ابھی تک کچھ ہوا نہیں، اس پہ بات ہو چکی ہے بارہا. ترک صدر نے بھی کہا کہ اس معاملے کو 7 دہائیوں سے کیونکہ حل طلب ہے، لیکن ہم ڈوسیئر بھی پیش کرتے ہیں، ہم بارہا معاملے کو اٹھاتے ہیں، لیکن حل نہیں نکل پاتا. پھر دوسرا معاملہ افغانستان سے جو مہاجرین پاکستان نقل مکانی کر کے آتے ہیں، پاکستان پہ آلریڈی مشکلات ہیں، مزید لاکھوں افراد کا بوجھ جب ڈالا جاتا ہے مسائل مزید بڑھتے ہیں. پھر تیسرا معاملہ امریکہ کا ہے کہ امریکہ کا ٹلٹ ہمیشہ سے انڈیا کی طرف رہا ہے، بڑا معاشی ہب ہے، شاید اس لیے فار ادر ریزنز. کیا نیکسس میں کچھ چینجز ہو سکتی ہیں ملاقاتوں کے بعد، باتوں کے بعد؟ کوئی بہت بڑی تبدیلی فوری طور پر تو نہیں ہوگی، لیکن ابتدا ہو سکتی ہے ایک نئے دور کی. اور اس دور میں جب اب ہم ایسے دور سے گزر کر آئے ہیں کہ جب ہمارا سلسلہ بالکل منقطع ہوا تھا، اور سفارتی سطح پر بہت طویل عرصہ امریکی سفیر بھی پاکستان میں موجود نہیں تھے، اور امریکی صدر نے دنیا کے بہت سارے لوگوں کو فون کیا. ہمارے پرائم منسٹر، سابق پرائم منسٹر کو انہوں نے فون کرنا پسند نہیں کیا، جس کی وجہ سے اور سرد بوری ہو گئی تھی. تو کم از کم برف تو پگھل رہی ہے، اور برف پگھلنے کے بعد اس میں اس بات کا امکان ہے کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو وہاں سنا جائے گا. اور اگر ہمارا پوائنٹ آف ویو سنا جائے گا، جو کہ ہم جسٹیفائی کر سکتے ہیں ہر لحاظ سے، ریزولوشنز کے حوالے سے، ہیومن رائٹس کے حوالے سے، اور وہاں پر ہونے والی زیادتیوں کے حوالے سے، تو اس پر یقیناً بات سنی بھی جائے گی اور توجہ بھی دی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ ایک معاملہ اور ہے، اور وہ سنگین ہے. وہ یہ کہ گزشتہ دنوں
इंग्लैंड के एक शहर में मुसलमानों के साथ जो ज्यादती की गई हिंदुओं की तरफ से और वहाँ पर उनको मारा पीटा गया बहुत बुरी तरह, जिसके नतीजे में कुछ लोग जख्मी भी हुए, कुछ गिरफ्तार भी हुए। पुलिस ने रोकने की कोशिश की और उसकी वजह थी 28 अगस्त का पाकिस्तान और इंडिया का मैच जो इंडिया हार गया था। अब इंडिया ने जो नफरत अपने अंदर पैदा कर ली हुई है और पर्टिकुलरली मुसलमानों के हवाले से वो दुनिया भर को नजर आनी शुरू हो गई है। और अगर इंग्लैंड में इस तरह एक आध वाकया और हुआ तो उसके बाद सूरत हाल और संगीन होगी, लेकिन बरतानिया अपने अंदर बदअमनी नहीं होने देगा और वो इसका यकीनन कोई ना कोई इलाज ढूंढने की कोशिश करेंगे। अगर अमेरिका और बरतानिया इस मामले में मिलकर कोई कोशिश करें तो जम्मू और कश्मीर के मुसलमानों के मामलात भी हल हो सकते हैं और पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात की नॉर्मलाइजेशन की बात भी शुरू हो सकती है। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने अजीम चौधरी साहब, क्योंकि हम देखते हैं कि भारत का इन्फ्लुएंस अब खत्ते में भी खत्म हो रहा है। खालिस्तान तहरीक की बात थी, उन्होंने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की कनाडा में जो रेफरेंडम होने जा रहा था सिखों के लिए, लेकिन वो भी असरअंदाज नहीं हो सका भारत उसके ऊपर, और वो रेफरेंडम जाहिर है अपने वक्त पे होने वाला है। बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी तफसील से इस तमाम तर मामले पर की, क्योंकि अहम मुलाकातें चल रही हैं और साथ ही साथ यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली का इजलास भी चल रहा है। खिताब दीगर ममालिक के सरबराहान भी कर रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी खिताब करेंगे। जो बातें वहाँ पर होंगी वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कश्मीर का मामला सर फहरिस्त है। पाकिस्तान में इस वक्त इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, तो इस अलमिया पे बात की जानी बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ वज़ीर-ए-आज़म वहाँ बैठे भी पाकिस्तान की सूरत हाल से गाफिल नहीं है। उन्होंने ऑनलाइन एक मीटिंग हेड की है और इस मीटिंग के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम चीज़ों की रिपोर्ट मांगी, क्योंकि इससे पहले जब भी मीटिंग्स करते हैं वज़ीर-ए-आज़म तो वो हमेशा कहते हैं कि हर 48 घंटे के बाद उनको रिपोर्ट दी जानी चाहिए। फ़ी खानदान जो 25,000 रुपए दिए जा रहे हैं, इसके अलावा जो मवासलात का निज़ाम बहाल करने की कोशिश की जा रही है, लोगों को रिलीफ और रेस्क्यू के हवाले से जो भी डेवलपमेंट होती है हर 48 घंटे के बाद वज़ीर-ए-आज़म को उसकी रिपोर्ट दी जाती है। एक फ्लड डैशबोर्ड भी बन चुका है, इसके अलावा जो दीगर जो भी बॉडीज़ बन चुकी हैं जो इन तमाम मामलात को लुक आफ्टर कर रही हैं, तो उनको वज़ीर-ए-आज़म खुद देखते हैं। तो न्यूयॉर्क में बैठ के भी उन्होंने एक मीटिंग हेड की है, जिसमें उनको बताया गया है कि अभी तक क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, क्या चीज़ें बेहतर हुई हैं और किन चीज़ों पर भी काम जारी है, क्योंकि प्रायोरिटी पे मवासलात का निज़ाम बहाल करना बहुत ज़रूरी है। हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होना चाहिए, हमारे जो भी बाकी मामलात हैं रोड्स के अलावा भी हमारे जो कम्युनिकेशन के ज़राए हैं उनको भी बेहतर होना चाहिए। ये सब चीज़ें नहीं होंगी तो हमारी उन इलाकों में एक्सेस मुमकिन नहीं हो पाएगी, क्योंकि अभी तक वज़ीर-ए-आज़म ने भी अपील की, दीगर लोग जो वहाँ पे काम कर रहे हैं, जो ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, वो बारहा अपील करती हैं कि बच्चे भूखे हैं, ख़वातीन के सरों पर छत नहीं है, उन लोगों को भी मदद की ज़रूरत है। तमाम लोग कोशिश कर रहे हैं, काविशें कर रहे हैं, क्या क्या कोशिशें हो रही हैं इन पे मैं मज़ीद बात भी करूंगी। लेकिन अभी एक और इम्पॉर्टेंट, क्योंकि हम न्यूयॉर्क की बात कर रहे हैं, तो न्यूयॉर्क से एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हवाले से, जिन्होंने जितने भी नौजवान वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी कॉन्फ्रेंस की सरबराही की है। और इस कॉन्फ्रेंस में कनाडा, चेक रिपब्लिक, हंगरी, कतर, सर्बिया समेत मुख्तलिफ ममालिक के नौजवान वज़ीर ख़ारजा शरीक थे और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ऑफ कोर्स उसको हेड भी कर रहे थे। वज़ीर ममलिकत बराए ख़ारजा उमूर हिना रब्बानी खर भी इस कॉन्फ्रेंस में शरीक थी। आलमी बरादरी के मसाइल और उनके हल पे बातचीत की गई है, क्योंकि बहुत से चैलेंजेस कलेक्टिवली दरपेश हैं पूरे खत्ते को, तो उनके हल पे ज़ाहिर है जो एक यंग ब्रेन सोच सकता है, जो उसका एसेंस हो सकता है, वो उसकी एक अलग इम्पोर्टेंस है। पहले तो बात होती है खत्ते के मसाइल पे भी, लेकिन ये इस लेवल पे जो मीटिंग होती है उसकी अपनी एक सिग्निफिकेंस होती है, क्योंकि मामलात को इस सतह पे डिस्कस करना, फिर उनका सोल्यूशन निकालना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो वज़ीर ख़ारजा ने इस कॉन्फ्रेंस के मौके पे खिताब भी किया और उन्होंने कहा कि ये जो मुलाकात है दूसरे ममालिक के वज़ीर ख़ारजा से, इसका मकसद ये है कि दुनिया के मुस्तकबिल के लिए एक लाहे अमल तश्कील दें, मसाइल से निकलें। क्लाइमेट चेंज का हमें सामना है, दीगर मसाइल का सामना है, मौसमियाती तब्दीली के अलावा जो दीगर अवामिल खत्ते पे असरअंदाज हो रहे हैं, हमें उनसे अब निकलना है, हमें अपने नौजवानों को एक नया मुस्तकबिल देना है। तो ख़ारजा बरादरी के ताउन के हवाले से अहम तरीन किरदार अदा कर सकते हैं नौजवान, खुसूसन मिलकर और मुख्तलिफ ममालिक की कोलैबोरेशन होगी तो चीज़ें बेहतर तरीके से आगे बढ़ सकेंगी। हमें ना सिर्फ अमन और तरक्की के हवाले से चैलेंजेस से निपटना है, बल्कि मुस्तकबिल की नस्लों के लिए मसावी माशी हुकूक के लिए भी जदोजहद करना है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के नौजवान वज़ीर ख़ारजा ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी का साथ देने का अज़्म भी ज़ाहिर किया है।
تو یہ تو وہ باتیں تھیں جو اس وقت ہو رہی ہیں نیو یارک میں. وہاں پہ ملاقاتیں بھی چل رہی ہیں, کانفرنسز بھی ہیں, اور جو ہمارا پورا ڈیلیگیشن گیا ہے وہ سب کی مصروفیات ہیں. ظاہر ہے کچھ وفود کی سطح پہ بھی بات چیت ہو رہی ہے مختلف ممالک کے ساتھ. اس کے علاوہ جو ایڈریس ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں, اور ملاقاتوں کا ذکر ہم بارہا کرتے ہیں. لیکن کچھ معاملات جو ہمارے ملک سے جڑے ہیں, ملک کی صورتحال سے جڑے ہیں, ان کے بارے میں بات کرنا بڑا ضروری ہے. دیکھیں, بہت سارے لوگ پاکستان آئے, انہوں نے خود دیکھا اپنی آنکھوں سے. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل پاکستان آ چکے ہیں, مختلف ممالک کے کانگریس کا وفد آیا تھا. اس کے علاوہ اب اگر ہم دیکھیں تو ابھی بھی صورتحال مختلف نہیں ہے. انسانی مسائل وہی موجود ہیں, خوراک کا بحران, فوڈ سیکیورٹی سے متعلق جو چیلنجز ہیں وہ بھی وہی موجود ہیں, لیکن پانی موجود ہے. ملک کے 4 صوبوں میں, گلگت بلتستان میں جہاں جہاں پر سیلاب آیا تباہی کی داستانیں چھوڑ گیا. اب وہ داستانیں دیکھنے کے لیے جو لوگ آ رہے ہیں, ان کا آنا, ان کا وزٹ ہمارے لیے اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے دکھ درد میں ہمارا سہارا بن رہے ہیں, ہماری آواز بن رہے ہیں. ایک بہت امپورٹنٹ رول ہے اس میں ان لوگوں کا جو پاکستان آتے ہیں. میں بات کر رہی ہوں اینجلینا جولی کی, جو اس وقت پاکستان آئی ہیں. اقوام متحدہ کے ادارہ برائے پناہ گزین کی نمائندہ خصوصی بھی ہیں اور ہالی ووڈ میں اداکارہ بھی ہیں, پوری دنیا ان کے نام سے واقف ہے. وہ سیلاب متاثرہ افراد کی مدد کے لیے پاکستان پہنچی ہیں, اور اس کے علاوہ انہوں نے اقوام متحدہ ہائی کمیشن برائے مہاجرین کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا, ان لوگوں سے ملاقات کی ہے جو سیلاب متاثرہ علاقوں میں موجود تھے. اگر ہم ویژول دکھا سکیں, یہ وہ علاقے ہیں جو سیلاب سے متاثرہ ہیں, اور وہاں پر اینجلینا جولی موجود ہے. ان کی پریزنس اٹ سیلف ایک بڑی بات اس لیے کہ ظاہر ہے بہت سے لوگ جو ڈونیشنز کے لیے آگے آ رہے تھے, وہ لوگ جن کو ہم سٹار مانتے ہیں, جن کو دنیا فالو کر رہی ہوتی ہے, ان کی پریزنس, ان کا بات کرنا لوگوں کے لیے اہمیت رکھتا ہے. ایک عام بندہ جب اپیل کرتا ہے اس کا امپیکٹ کچھ اور ہوتا ہے, اور اس کے علاوہ جب وہ شخصیات اپیل کر رہی ہوتی ہیں جن کا بڑا نام ہوتا ہے تو وہ ظاہر ہے ان کی اپنی ایک امپورٹنس ہوتی ہے. اس کے علاوہ مفتی منگ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, ہی از ون آف مائی فیوریٹ پرسنالٹیز. وہ پاکستان میں موجود ہیں, خود آئے ہیں, سیلاب متاثرہ علاقوں میں موجود ہیں, لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, ان سے بات کر رہے ہیں. اور میں نے جو ویژولز دیکھے, مجھے دیکھ کے اس لیے اچھا لگا کہ ان لوگوں کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے, بات چیت کر رہے تھے, لوگوں کے مسائل سن رہے تھے, اور جتنی مدد ہو سکتی تھی وہ بھی ظاہر ہے کر رہے تھے. اچھا, ان کی پریزنس اس لیے بھی امپورٹنٹ تھی, یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیں امید دلاتے ہیں, جو ہمیں حوصلہ دیتے ہیں, جو ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ ہم اکیلے نہیں ہیں اس مشکل وقت میں. زمبابوے سے ان کا تعلق ہے, پاکستان میں موجود ہیں. کچھ چیزیں وہ اپنے سوشل میڈیا پہ بھی شیئر کر رہے تھے, لیکن کیونکہ وہ پاکستان میں ہیں تو ان کا آنا ہمارے لیے ایک بہت اچھی بات ہے, کیونکہ وہ کوششیں کر رہے ہیں پاکستان کے لیے, ہمارے ملک کے لیے, ہمارے لوگوں کے لیے. وہ یہاں پر آئے ہیں, ہمدردی کے جذبات رکھتے ہیں, تو ان کا آنا اٹ سیلف ہمارے لیے ایک بہت اچھی بات ہے. سو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. اچھا, آج میں نے بہت ساری چیزیں دی کہ کون پاکستان کا وزٹ کر رہا ہے, وزیر اعظم کہاں پہ ہے, وزیر خارجہ کہاں پہ ہیں, کیا کیا میٹنگز ہو رہی ہیں, کیا کیا باتیں ہو رہی ہیں. لیکن آج کا دن, اگر میں 21 ستمبر کی بات کروں تو 21 ستمبر کیوں اہم ہے, اس کے پیچھے بھی ایک ہسٹری ہے. آج کا دن ایک خاص مقصد کے لیے ڈیڈیکیٹ کیا گیا. اب وہ مقصد کیا ہے کہ دیکھیں, ہم بہت سارے چیلنجز کی بات کرتے ہیں کہ ہمیں توانائی کے حوالے سے چیلنجز ہوتے ہیں, ہمیں معاشی مسائل بھی ہوتے ہیں, ہمارے لوگ مشکل میں, ہمیں ان کو کھانا, خوراک, صحت, تعلیم سب کچھ دینا ہے. یہ سارے مسائل تو ہوتے ہیں, لیکن جناب آج ہم نے امن کا دن منانے کا ایک دن مقرر کیا ہے پوری دنیا میں. تو آف کورس پاکستان میں بھی اب امن اس لیے ضروری ہے کہ امن کا تعلق آپ کی اچھی زندگی سے ہوتا ہے. جس ملک میں امن ہوتا ہے اس کی معیشت بھی سٹیبل ہوتی ہے, اس کے نوجوان اچھی تعلیم بھی حاصل کرتے ہیں, ان کو اچھی صحت بھی ملتی ہے. تو اس دن کی امپورٹنس کیا ہے, یہ کیوں منایا جاتا ہے, اس پہ ایک رپورٹ دیکھتے ہیں, واپس آتے ہیں. اقوام متحدہ نے 1982 میں امن کا دن منانے کا فیصلہ کیا اور سال 2002 میں پہلی بار یہ دن منایا گیا, جس کا مقصد دنیا کو ہتھیاروں سے پاک اور امن کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے. عالمی امن میں پاکستان کے کردار کی بات کی جائے تو وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. تنازعات کا شکار دنیا کے بہت سارے خطوں میں امن و سلامتی کے قیام میں پاکستان کے امن دستوں کا بھی اہم کردار ہے. پاکستان نے عالمی امن میں ہمیشہ اپنا کردار ادا کیا اور دنیا کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان ایک امن پسند ملک ہے. اقوام متحدہ کے امن مشنز میں بھی افواج پاکستان
پاکستان نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ امن دستوں میں پاک فوج کے سینکڑوں جوانوں نے جام شہادت بھی نوش کیا۔ دنیا میں امن کے لیے پاکستان تو اپنا کردار ادا کر رہا ہے، جس کی ایک مثال پاکستان بحریہ کی جانب سے کی جانے والی امن مشقیں بھی ہیں، لیکن کشمیر اور فلسطین کے مسلمان آج بھی امن کے لیے ترس رہے ہیں، اور اس معاملے میں اقوام متحدہ سمیت عالمی اداروں کی خاموشی ایک سوالیہ نشان ہے۔ جناب، رپورٹ آپ نے دیکھی۔ اقوام متحدہ نے 1982 میں امن کا دن منایا تھا، اور اب تک ہم یہ دن مناتے آ رہے ہیں کیونکہ دنیا میں امن بہت ضروری ہے۔ اب میرا خیال ہے کچھ کھیل کی بھی بات کر لی جائے۔ اتنی سنجیدہ باتیں ہو گئی ہیں شعیب کی غیر موجودگی میں، مجھے لگتا ہے میں نے بہت زیادہ سنجیدہ باتیں کرتی ہیں، تو تھوڑا سا آپ کو انٹرٹین بھی کرنا چاہیے۔ تو جناب، میرے پاس اچھی خبر یہ ہے کہ قومی کرکٹ ٹیم کے وکٹ کیپر بیٹر محمد رضوان نے ایک اعزاز اپنے نام کیا ہے۔ T20 انٹرنیشنل میں بابر اعظم کا تیز ترین 2000 رنز بنانے کا ریکارڈ برابر ہو گیا ہے۔ تو جناب، ان دونوں کھلاڑیوں نے 52 اننگز کھیل کے یہ اعزاز حاصل کیا ہے۔ وراٹ کوہلی 56 اننگز کے ساتھ تیسرے نمبر پہ موجود ہیں۔ تو ہمارے رضوان اینڈ بابر، ہیٹس آف ٹو یو، بہت مبارک ہے آپ کو، آپ ریکارڈ پہ ریکارڈ بناتے جا رہے ہیں، اور ہم ظاہر سی بات ہے خوش ہوتے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پلیئرز نام بنا رہے ہیں۔ آپ کا نام ہوگا تو ظاہر ہے ہمارا نام ہوگا، پاکستان کا نام ہوگا۔ لیکن ایک اور میرے پاس جو خبر آ رہی ہے، اچھی خبر ہے۔ پہلے بھی کووڈ میں بھی ایسا ہوا تھا کہ پلینگ کنڈیشنز میں کچھ چینجز کیے گئے تھے، ابھی بھی ایسے ہوا ہے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل نے پلینگ کنڈیشنز میں تبدیلیاں کر دی ہیں، اور جناب کیچ آؤٹ ہونے پر نیا آنے والا کھلاڑی اسٹرائکر اینڈ پہ آئے گا، اور گیند کے اوپر لاب لگانے کی پابندی کو انہوں نے مستقل کر دی ہے، جو کہ پہلے کووڈ میں لگائی گئی تھی، اور ابھی اس پابندی کو مزید ایکسٹینڈ کر دی کہ یہ بھی رہے گی، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے تو یہ اپلائی کی تھی، ابھی کووڈ ویسے ختم نہیں ہوا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور کنڈیشن یہ بھی ہے کہ آنے والے بیٹر کو ٹیسٹ اور ون ڈے میں 2 منٹ کے اندر اسٹرائک لینے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ اب ویسے میں بہت زیادہ کرکٹ دیکھتی بھی نہیں ہوں، کھیلتی بھی نہیں ہوں، لیکن خبر تو رکھنی چاہیے نا، اس لیے آپ کو بھی بتانا ہوتا ہے۔ سو دیٹ واز دا نیوز سیگمنٹ۔ ایک بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، اچھی سی ڈسکشن کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ بے شمار بارشیں، بے حساب تباہی، پاکستان میں تاریخ کا بدترین سیلاب، کوئی اپنوں سے بچھڑا تو کسی کا گھر اجڑا، سیلابی ریلوں میں بستیاں بہہ گئیں، سیلاب نے کھیتوں کی ہریالی چھین لی، کسانوں کے چہروں سے خوشحالی نوچ لی۔ وزیراعظم کی قوم سے عطیات کی اپیل، ہاتھ بڑھائیں، مشکل میں ساتھ نبھائیں، بے گھر سیلاب زدگان آپ کی امداد کے منتظر۔ اپنے عطیات دل کھول کر وزیراعظم ریلیف فنڈ میں جمع کرائیں، فریاد سنیں، ہمدرد بنیں۔ سیلاب سے متاثرہ بہن بھائیوں کی مدد کے لیے آگے آئیں۔ ابھی فنڈ لکھ کر 9999 پر SMS کریں اور 10 روپے عطیہ کریں، یا اپنے عطیات وزیر اعظم فلڈ ریلیف فنڈ اکاؤنٹ میں جمع کرائیں۔ حکومت پاکستان۔ اقرأ باسم ربك الذي خلق۔
तेजी से बदलती हुई खबर की दुनिया में सही और मुसद्दिक़ा इत्तला की जुस्तजू और हुसूल फिक्र तहकीक और तदब्बुर के बगैर मुमकिन। पस मंज़र के पर्दों में कोई इत्तला हतमी नहीं, सियाक़ व सबाक़ को समझे बगैर कोई तज्ज़िया मुकम्मल नहीं। तहकीक से सच की निशानदही एक पेशावराना जिम्मेदारी है, क्योंकि सच नाकाबिल तरदीद है, हर आने वाली खबर नहीं। हर मोतबर खबर सच है। वेलकम बैक। अच्छा, मैंने बहुत सारी न्यूज़ स्टोरीज शेयर की थी तो मैं अपने को होस्ट को मिस कर रही थी। आई थॉट कि पहले हम दोनों ये सारी स्टोरीज भी और बातें भी शेयर करते हैं और हमारी चिट चैट भी चलती रहती है, तो मैं शुएब को थोड़ा सा तंग भी करना चाह रही थी। तो शुएब इज हियर। हेलो शुएब, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सोचा कि सलमा के चले रोजाना इकट्ठे स्टूडियो में, लेकिन आज जरा डिफरेंट करते हैं। जा रहा था एक सफर पर और रास्ते में रुक गया नाश्ते के लिए। मैं चाय भी पी रहा हूँ, मैं पराठा भी खा रहा हूँ, क्योंकि हम अक्सर कहते हैं सारा मसला रूटीन है। हम जब जाते हैं तो रुक के खाना बड़ा जरूरी हो। अब मुझे ये अपना सलमा आज पे नाश्ता शुएब, रोटी तो आपने खा ली है। मुझे ये बताएं कि आपने अभी तक रास्ते में कौन कौन सी जगह देखी है? मैंने सुना था आप वहां नाश्ता करने वाले हैं जहाँ पे लामा इकबाल नाश्ता करते थे। क्या ये वही जगह पराठे जहाँ से खा रहे हैं आप? प्लान हमारा ये था कि लाला मूसा में बड़ी मशहूर एक झाल चकियाल की दाल है, वहां रुकेंगे, लेकिन थोड़ा सा लेट हो रहे थे, पहुंचना था तो आगे निकल आए। आप पहुंचे हैं हम गुजरात के करीब, लेकिन जाएंगे सियालकोट, और सियालकोट से बड़ी अच्छे हम कुछ विजुअल्स भी लेकर आएंगे, कुछ खबरें भी लेकर आएंगे और कुछ पैकेज भी लेकर आएंगे। अल्लामा इकबाल जहां से नाश्ता किया करते थे, इकबाल मंजिल की गली के बिल्कुल कोने पे, वहां पर जाएंगे आपको लेकर। जब सियालकोट जाएंगे तो वहां से कुछ शॉर्ट्स भी बनाएंगे ताकि नाज़रीन को दिखाएं कि ये वो जगह है जहां पर आज बड़ा रश है। भले वेडनेसडे हो यानी वीक डे भी हो, तब भी वहां पर रश होता है। तो ये वो जगह है जिनकी बड़ी खासियत है, जिनकी बड़ी अहमियत है, और जहां पर अभी भी लोगों का उस तरह से रश होता है। तो इकबाल मंजिल भी जाने का प्लान है, उस जगह से नाश्ते का भी प्लान है। अब नाश्ता तो यहाँ पे हो चुका है, लेकिन आपको पता ना हम शो के बाद एक और नाश्ता करते हैं, तो अगला नाश्ता वहां से होगा। और शुएब, ये जो आपने विजुअल शेयर किए ना, मैं देख के जेलस हो रही हूँ। ये जो पराठे बन रहे हैं और ताज़ा ताज़ा ऑयल लग रहा है, साथ ऑमलेट बन रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप सियालकोट जा रहे हैं, तो सियालकोट से आप कुछ स्पेशल लेके आएंगे? आप इकबाल के शहर में जा रहे हैं, खाली हाथ तो नहीं आना चाहिए। खबरें लाएंगे तो खुशखबरियां भी होनी चाहिए साथ। चले ऐसा करते हैं, सियालकोट से यूं तो हम खबरें भी लेकर आएंगे, लेकिन आपको पता है सियालकोट की मिठाई बड़ी मशहूर है। और जब सियालकोट की मिठाई की हम बात करें, उसमें स्पेशली जो बर्फी जो कि यहाँ पे बनाई जाती है, घरों में भी बनाई जाती है, कुछ गांव देहात में, तो बर्फी बड़ी मशहूर है। और हमें तो वैसे भी ये पता ना कि किस जगह के खाने की क्या चीज मशहूर है, तो हम वो वैसे भी लेकर आते हैं घर के लिए। तो आप तो मैं फैमिली अपनी सुबह पाकिस्तान की टीम के लिए हम इंशाल्लाह जबरदस्त मिठाई लेकर आएंगे। अब और किसी ने क्या खाना है, क्या मंगवाना है, ये आप मुझे लिस्ट बना के देंगी। बस आप फिक्र ना करें, आपको लिस्ट आएगी पूरी टीम की। एक आखिरी चीज मुझे बता दें कि आपको मेहमान बन के कैसा लग रहा है? पहले स्टूडियो में होते हैं, अभी मेरे साथ वाली विंडो में है, तो मतलब हम दोनों स्क्रीन पे तो है, लेकिन कुछ चेंज सा लग रहा है। बिल्कुल, इट्स स्ट्रेंज, जाहिर है नॉर्मली हम लोग साथ होते हैं, बातचीत हो रही होती है, लेकिन अभी ज़ाहिर है विंडोज में है। बट ये जरा नाज़रीन के लिए था ना कि वो परेशान ना हो जाए, शुएब किधर टुट गया है, तो शुएब इतने ही है, घूम फिर रहे हैं और साथ साथ जरा निकलना बड़ा अहम है, जो कि स्टूडियो में रहते हुए हम उस तरह से बाहर की चीजें कवर नहीं कर पाते। कल्चर, ट्रेडिशंस, वैल्यूज, फूड, तो हम सब कुछ सारा कवर करना चाहते हैं। तो ये जरा सरप्राइज रहने देते हैं नाज़रीन के लिए कि हम क्या कवर करने आए हैं, और उसके अलावा भी इसके अलावा हमारा वीकेंड पे क्या प्लान बनने वाला है, हम कहाँ जाएंगे और क्या एडवेंचरस टूर है जो हम करने वाले हैं। तो ये सारी चीज जरा हम सरप्राइज रखते हैं सलमा।
चले, वेरी गुड एंड वेरी बेस्ट ऑफ लक शुएब। आप खैरियत से जाएं, खैरियत से वापस आएं, हमारे लिए कुछ ना कुछ जरूर लेके आएं और टीम की तरफ से आपको लिस्ट तो आ ही जाएगी ना, है ना। थैंक यू सो मच और कोशिश करेंगे कि आपसे अपडेट्स लेते रहें, आप कहाँ पहुँचे, आपने क्या खाया और वापसी पे क्या लेके आने वाले हैं। सो मूव ऑन करते हैं जनाब, हमारे मेहमान स्टूडियोज में मौजूद हैं और उनसे हम बात ये करेंगे कि डिसीजन मेकिंग एक मुश्किल काम है, हाउ टू डील विद डिफिकल्ट पीपल। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट शुएब, मैं शुएब की बात बिल्कुल नहीं कर रही, शुएब मैंने आपकी बात नहीं की तो आपने माइंड बिल्कुल नहीं करना, मजाक कर रही हूँ। ऑफ कोर्स बहुत सारे लोग हमारी ज़िंदगी में ऐसे होते हैं जो हमें बात करने में मुश्किल लगते हैं, जिनके साथ हमें डील करना नहीं आता, हम बात करते हुए हिचकिचाते हैं, घबराते हैं, हमें लगता है कि हम सबके सामने अकाउंटेबल हैं जबकि हम नहीं होते। लोगों के साथ डील कैसे करें, हम अपनी डीलिंग को बेहतर कैसे बनाएं। और एक जो बहुत अच्छी चीज़ जो कि हमने पहले भी कोशिश की बात करें लेकिन बात ना हो पाई, कि हम ना कहना सीखें। हमें लगता है कि हम किसी को ना कहेंगे तो वो बंदा नाराज़ हो जाएगा। अब बंदे के साथ हमने ताल्लुक़ ख़राब नहीं करना, लेकिन हमने अपनी ज़िंदगी को भी आसान बनाना है। तो इसी पे बात कर लेते हैं। कॉर्पोरेट ट्रेनर और मैनेजमेंट कंसल्टेंट डॉक्टर अली रज़ा नेमती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, वेलकम टू द शो। कैसे हैं आप? थैंक्स फॉर द इनविटेशन की, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, बात हो रही है मुश्किल लोगों की, जो जिनसे हमें बात करना मुश्किल लगता है, हमें लगता है कि यार इनसे बात करेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा। और नॉर्मली वो बॉसेस होते हैं, लेकिन समटाइम्स वो बॉसेस नहीं भी होते, वो मतलब हमारी ज़िंदगी में और हमारे कोलीग्स हो सकते हैं, हमारे जानने वाले हो सकते हैं, समटाइम्स गुस्से वाले होते हैं, समटाइम्स हमें उनके रिएक्शन का डर होता है। ऐसे लोगों से कैसे डील करें? जी अच्छा, एक तो बड़ी मजे का कमेंट है, डिफिकल्ट पीपल, राइट। फॉर एग्जांपल मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे कोई बंदा डिफिकल्ट लगता है बात करते हुए, तो क्या पता वो इंसान भी तो कहता हो कि ये बहुत डिफिकल्ट आदमी, राइट। सो इट्स द रेफरेंस पॉइंट। फॉर एग्जांपल आप मुझे डिफिकल्ट लग रही हैं, मैं आपको डिफिकल्ट लग रहा हूँ, हम एक जोन में चले गए, साइकोलॉजिकल जोन में चले गए, हम एक दूसरे को डिफिकल्ट लगे, हमने अपना ब्रेन शट कर दिया कि यार ये तो बहुत मुश्किल आदमी, इससे बात ही नहीं हो सकती, राइट। सो दिस इज द डिफरेंट रेफरेंस पॉइंट। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। आप किसी कमरे में बैठी हैं, घर के कमरे में, और आप कह रही हैं कि बहुत गर्मी हो रही है, एसी को थोड़ा और तेज कर दो, राइट। और आपकी अम्मी या कोई बहन कह रही है कि नहीं मुझे तो ठंड लग रही है, राइट। ये बड़ा कॉमन मसला है वैसे, ठीक है, कॉमन मसला है ना, क्योंकि आपका रेफरेंस पॉइंट ठंड का और है, उनका और है, ठीक है। आपने खाना खाया और आपने कहा ये तो बिल्कुल फीका है, उसने कहा तुम कैसी बातें कर रही हो, ये तो बहुत मिर्चों वाला है। सो इट मीन्स कि मिर्चें होना, ठंडा होना, गर्म होना, अच्छा होना, बुरा होना, डिफिकल्ट होना, इट्स ऑल अ रिलेटिव टर्म टू योर ओन रेफरेंस पॉइंट। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसी जैसे मेरे और आपके बीच में जो जगह है, मैं यहाँ पर 6 ड्रॉ करूं इस तरह कर तो आपको वो 9 नजर आएगा और मुझे वो 6 नजर आएगा। तो ऑफ कोर्स बट वील स्टार्ट फाइटिंग अबाउट इट, क्योंकि हमारा रेफरेंस पॉइंट, देखने का जाविया डिफरेंट है, देखने का एंगल डिफरेंट है। तो पहली बात तो जब भी हम किसी से बात करें तो ये मत सोचें, दिमाग में मत लाएं कि ये बहुत मुश्किल आदमी है, ठीक है। अच्छा, अब जब बात करने लगे और आपको लगे कि वाकई बात मुश्किल हो रही है, तो लेट्स टॉक अबाउट नेगोशिएशन स्किल्स। नेगोशिएशन स्किल्स में एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसको हम कहते हैं बैठना, BATNA, बेस्ट ऑल्टरनेटिव टू अ नेगोशिएटेड एग्रीमेंट। आप करते ये हैं कि जब आप किसी से बात करते हैं ना, तो एक चीज पर फंस नहीं जाते जहां पे वो फंस रहा होता है। आपको यू नीड टू सी एन अल्टरनेटिव। अल्टरनेटिव देख कर ना उसको ना वो कहते हैं ब्रिंगिंग समवन टू अ कॉमन ग्राउंड, किसी कॉमन ग्राउंड पे तो ले आए। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। आप किसी नॉन मुस्लिम से बात कर रहे हैं और आप मुसलमान हैं, राइट। सो यू कैन ब्रिंग, आप एक किसी चीज पे स्टक हो जाए तो यू कैन ब्रिंग समवन टू अ कॉमन ग्राउंड। चलें आप किसी इंग्लैंड के बंदे से आजकल बात कर रहे हो और आप खुद पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की डिस्कशन हो रही है। अब आप वो एक्सपेक्ट तो नहीं कर सकते कि वो ये एक्सपेक्ट करेगा कि बाबर आजम 100 स्कोर कर लेगा, ठीक है, या हम सोचेंगे कि एलेक्स हेल्स 100 स्कोर कर लेगा। लेकिन ब्रिंगिंग समवन टू अ कॉमन ग्राउंड मींस कि both can see the match together because cricket is common. अच्छा, ये आपने बड़ी अच्छी बात की कि हमें किसी कॉमन ग्राउंड पे लाना है। अब ये शायद हम कर लें, हमारी जनरेशन के लोग कर लें, जो हमारी न्यू लॉट है, जो हमारे बच्चे हैं, हम ये बात उनको कैसे सिखाएं कि अपने लोगों से लड़ना नहीं है, आर्ग्यूमेंट करना सीखें, सुनने का हौसला पैदा करें, लड़ाई झगड़े से दूर रहें और दूसरे को अपनी बात मौसर तरीके से पहुंचाएं। ये हम छोटे बच्चों को कैसे सिखाएं? अच्छा, अब बहुत से बड़े भी जो है ना, उनके दिमाग में भी छोटा बच्चा होता है, तो मैं छोटे बच्चों के लिए भी और बड़े दोनों के लिए बात कर रहा हूँ। असल में हम अक्सर लोगों से सुनते हैं कि यार मुझसे ना गलत बात बर्दाश्त नहीं होती, आपने सुना होगा, सब कहते हैं तो बात तो गलत ही बर्दाश्त करनी होती है, सही बात तो सब बर्दाश्त कर सकते हैं। सो ऑफ कोर्स दिस इज वेरी स्ट्रेंज। तो बात गलत जो आपको लग रही होती है वो रेफरेंस पॉइंट का डिफरेंस होता है, और उसके बाद ना अक्सर हम लोग एक बाइसेस में चले जाते हैं दिमागी तौर पर जब बात करते हैं। छोटे बच्चे भी दिमागी तौर पर एक बाइस में चले जाते हैं। अच्छा, एक बच्चा कह रहा है कि मुझे टॉय लेना है, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, टॉय लेना है। अब माँ बाप कहेंगे नहीं देना, रादर देन उसको सेंस दे दें, शऊर दे दें कि क्यों नहीं लेना या क्यों लेना है। मैं यहाँ पे बच्चों की क्योंकि आपने बात की, तो अक्सर ना हमें कहता हूँ कि जिस तरह विटामिन होती है ना, विटामिन A, B एंड C, बच्चों को विटामिन N की भी जरूरत होती है, विटामिन नो,
राइट? तो विटामिन नो इज कि आप उनको नो बोलें. जब अगर आप उनको नो नहीं बोलेंगे ना, तो ये भी एक कॉन्सेप्ट है. मैं इफ आई टॉक कि वो कहते हैं लॉ ऑफ डिमिनिशिंग मार्जिनलिटी. फॉर एग्जांपल, अभी आपके सामने पानी पड़ा है, आपको सख्त प्यास लगी है, आप पहला घूंट पानी का लेंगी तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा, दूसरे में उतनी ज्यादा कंटेंशन नहीं होगी, फिर कम होते होते पांचवें गिलास में तो दिल ही नहीं करेगा आपका. सो जैसे जैसे आपको चीज मिलती रहती है ना, आपकी उसकी तलब कम होती रहती है. जब बच्चे को आप हर चीज उसके मुंह पर देना लग जाएंगे और विटामिन एन मींस विटामिन नो नहीं देंगे, डिस्पाइट द फैक्ट कि आपके पास पैसे हैं या नहीं है, ये तो बात ही नहीं हो रही, बट उस बच्चे को पता चले कि मैंने कुछ अचीव किया लाइफ में, रादर देन कि मुझे बस मुंह से बोला मिलती जा रही है. जब ये वाला सिनेरियो बचपन से ब्रिंगिंग में होता है ना, तो वो फिर दूसरे की बात नहीं सुनता. उसको वो अपना माइंड शट करके दूसरे से बात करता है कि यार मुझे कोई मसला नहीं है, क्योंकि जिंदगी में मैंने हर चीज मिल गई, अचीव कर ली. So this is where that person himself or herself becomes a difficult person. यानी हम बच्चे को ये सिखाएं कि तुमने स्ट्रगल करनी है, फौरन से तुम्हें चीज नहीं मिलेगी. अपने बच्चों को सिखाना है कि किस तरह मेहनत करोगे तो चीज मिल, किस तरह मेहनत करोगे तो आगे बढ़ोगे. और ना कहना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि अपने बच्चों को ना कहना सिखाएं. विटामिन एन की कमी नहीं होनी चाहिए आपके बच्चे में, और ऑफ कोर्स आप में भी. अली रजा साहब, हम एक छोटा सा अगर न्यूज ब्रेक की तरफ जाएं, वापस आकर हम इस पर भी बात करेंगे कि सैलाब मुतासर इलाकों में हमारे बहन भाई इस वक्त मुश्किल में है. हमने इस वक्त उनको उम्मीद की किरण देनी है, हमने उनके हौसले बढ़ाने हैं, हमने उनके लिए नए रास्ते खोलने हैं. उनके लिए हम क्या करें? हम अपने ठीक है, हम अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, अपने बच्चों को भी सिखाएंगे कि वो ज़िंदगी कैसे गुजारें, लेकिन हमने उन लोगों को भी डील करना है जिस वक्त मुश्किल में है. हम वहाँ जाएंगे, हम उनसे क्या बात करेंगे, हम उनको क्या उम्मीद देंगे, इस पर बात करते हैं. एक न्यूज़ ब्रेक की तरफ चलते हैं, वापस आते हैं. स्टे विद अस. हालिया बारिशों ने मुल्क में 30 साला रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अब तक लाखों अफराद सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं. ये मासूम बच्चे, ये बेबस बहनें, ये भाई और ये बुजुर्ग आपकी फराख दिलाना इमदाद के मुंतजिर हैं. वजीर आजम पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के सैलाब ज़दगान के लिए माली इमदाद की अपील. आप भी स्पेशल अकाउंट G12164 में दिल खोलकर इमदाद दें और अपने हम वतनों के जख्मों पर मरहम रखें. बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वायर ट्रांसफर, मनी सर्विस ब्यूरो, मनी ट्रांसफर ऑपरेटर्स और एक्सचेंज हाउसेस के जरिए अतियात भिजवा सकते हैं. अंदरूने मुल्क कमर्शियल बैंकों में भी नकद अतियात जमा करवाए जा सकते हैं. Hi all, Ben Cutting from Peshawar Zalmi here. Since we all know that Pakistan is going through a natural catastrophe and the worst floods ever, affecting 1/3 of the total population. So today I urge people to reach out and donate as much as they can for the flood affected in Pakistan. It would be greatly appreciated. अभी फंड लिखकर 9999 पर SMS करें और 10 रुपए अतिया करें, या अपने अतियात वजीर आजम फ्लड रिलीफ फंड अकाउंट में जमा कराएं. हुकूमत पाकिस्तान. हमारे अजदाद ने सल्तनत के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी हैं. अब ये बर्बाद हो रही है. वक्त आ गया है, वैसा ही हुआ जैसा हम चाहते थे. क्या राज छुपा है इसके अंदर? इनका आखिर मतलब क्या है पाशा? दीन इस्लाम के लिए अपनी जान देने को भी तैयार है. उस्मानी रियासत को खत्म करने का वक्त आ चुका है. एक आदमी भी नहीं बचना चाहिए. वो हमें कभी शिकस्त नहीं दे सकता. मुश्किल हो रहा है मुझसे, अब सब्र करना. तस्वीर के मुताबिक महमूद पाशा और उस्मान पाशा को फांसी दी जाए. जहाँ हथियार मौजूद है, ये उस जगह का नक्शा है. तुम्हें जिसकी तलाश है वो यहाँ पर है. अब्दुल हमीद मेरी नजरों के सामने ढेर हो जाएगा. करासू, तुम अपनी घिनौनी साजिशों से सल्तनत को कमजोर कर दोगे. ये भूल थी तुम्हारे. अब्दुल हमीद को तारीख में दफन कर देंगे.
शोपियां में एक और कश्मीरी नौजवान को काबिज भारतीय अफवाज ने फर्जी झड़प में शहीद कर दिया है। कश्मीरी अवाम गुज़िश्ता 7 दहाइयों से भारतीय रियासती दहशतगर्दी का शिकार हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर में जनवरी 1989 से अब तक भारतीय रियासती दहशतगर्दी के बाइस 96,000 से ज्यादा कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। 5 अगस्त 2019 से मकबूजा खित्ते में भारतीय रियासती दहशतगर्दी में मजीद शिद्दत आ गई है। भारतीय रियासती दहशतगर्दी कश्मीरियों के जज्बे आज़ादी को दबाने में नाकाम रही है। आलमी बरादरी मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी का नोटिस ले। आजादी का मतलब बेलगाम हो जाना नहीं है। आजादी का मफहूम ये नहीं है कि दूसरे लोगों और ममलकत के मफादात को नजरअंदाज करके आप जो चाहें कर गुजरें। आप पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है और पहले से कहीं ज्यादा। अब ये जरूरी है कि आप एक मुनज़्ज़म और मुस्बत कौम की तरह काम करें। इस वक्त हम सबको चाहिए कि तामीरी जज्बा पैदा करें। आलमे आब खाक में तेरे ज़हूर से फरोग, ज़र्रे रेग को दिया तूने तुलूए आफ्ताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में सैलाब की सूरत हाल पर न्यूयॉर्क में ऑनलाइन इजलास। इमदादी कार्रवाइयों, सेटेलाइट और मवासलात के निज़ाम की बहाली पर तफसीली ब्रीफिंग। इमदादी अशिया की तरसील में तेजी लाई जाए। मुतासरा इलाकों में खुराक, अद्वियात और अशिया ज़रूरिया की कमी नहीं होनी चाहिए। मुतासरीन को 25,000 रुपये फी खानदान तकसीम का काम 10 दिन में मुकम्मल किया जाए। वज़ीर आज़म। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 77वां इजलास। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के इफ्तिताही सेशन में शिरकत। वज़ीर आज़म सेक्रेटरी जनरल की जानिब से सरबराहान के एजाज़ में दिए गए इस्तकबालिया में भी शरीक हुए। 23 सितंबर को वज़ीर आज़म जनरल असम्बली से खिताब में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल समेत इलाकाई और आलमी अमूर पर पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। सैलाब से पैदा होने वाली सूरत हाल पर आलमी बरादरी की तवज्जो दिलाएंगे। We have a rendezvous with climate disaster. I recently saw it with my own eyes in Pakistan, where 1/3 of the country is submerged by a monsoon on steroids. Climate crisis is a case study in moral and economic injustice. मौसमियाती तब्दीलियों से कुदरती आफात का सामना। पाकिस्तान में सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। आलमी बरादरी मुतासरीन की मदद के लिए ठोस इकदाम करे। तरक्की पजीर मुल्कों पर कर्जों का बोझ कम करने के लिए आलमी सतह पर मुअस्सर हिकमत अमली दरकार है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का जनरल असम्बली के इफ्तिताही सेशन से खिताब। न्यूयॉर्क में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन, न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म जसिंडा ऑर्डर्न और ईरान के सदर इब्राहिम रईसी से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात से मुताल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़ा कश्मीर 7 दहाइयों से हल तलब है। आलमी बरादरी मसला कश्मीर के हल और पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए किरदार अदा करे। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का जनरल असम्बली में खिताब।
وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے عالمی ترقیاتی اہداف کے حصول کے لیے ٹیکنالوجی، معیشت اور استعداد کار میں بہتری کے شعبے میں تعاون کو اہم قرار دے دیا۔ پاکستان سی پیک کے ذریعے توانائی اور ٹرانسپورٹ کے شعبوں میں منصوبوں پر $29 ارب لگا چکا ہے۔ منصوبے سے روزگار کے ہزاروں مواقع پیدا ہوئے۔ وزیر خارجہ کی چینی وزیر خارجہ کی دعوت پر عالمی ترقی کے لیے وزارت اجلاس میں شرکت کے موقع پر گفتگو۔ ہیڈ لائنز آپ نے جناب وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی جان کیری کی ملاقات ہوئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے نیو یارک میں موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی جان کیری کی ملاقات ہوئی ہے۔ نیو یارک میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی جان کیری کی ملاقات موسمیاتی تغیرات کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی جان کیری کی ملاقات ہوئی ہے۔ جان کیری موسمیاتی تبدیلی سے متعلق بات چیت کی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر اعظم شہباز شریف نے نیو یارک میں جان کیری سے موسمیاتی تبدیلی سے متعلق گفتگو کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی جان کیری کی ملاقات ہوئی ہے۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ وزیر اعظم اقوام متحدہ میں جنرل اسمبلی کے 77ویں اجلاس سے خطاب بھی کریں گے اور عشائیے میں بھی شرکت کی اور اہم ملاقاتیں بھی جاری ہیں۔ مختلف سربراہان سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور اہم خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے موسمیاتی تبدیلی جان کیری کی ملاقات ہوئی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے آنے والے تغیرات سے متعلق تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے موسمیاتی تبدیلی کے خصوصی نمائندے کی ملاقات کے حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ ریاض برکی سے۔ ریاض، ملاقات کے حوالے سے تفصیلاً اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی دیکھیے، وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سالانہ اجلاس کے سلسلے میں نیو یارک میں ہیں۔ کل سے ان کی مصروفیات جو ہے وہ شروع ہو گئی تھیں۔ کل جو افتتاحی اجلاس تھا اس میں انہوں نے شرکت کی خاص طور پہ، اور اس کے بعد عالمی جو رہنما ہیں ان سے ملاقاتوں کا ایک طویل سلسلہ شروع ہو گیا، جس میں فرانس کے صدر، ایران کے صدر ہیں، آسٹریا کے چانسلر ہیں، مختلف جو عالمی تنظیمیں ہیں ان کے سربراہوں سے، نیوزی لینڈ کی سربراہ سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اب جو تازہ ترین خبر آئی ہے اس میں یہ ہے کہ امریکہ کے جو موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے خصوصی ایلچی ہیں جان کیری، ان سے ان کی ایک بہت اہم ملاقات ہوئی ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا جان کیری پہلے وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں اور پاکستان کے حوالے سے ان کی خاص جو ہے ان کی اہمیت ہے، پاکستان کے حوالے سے وہ بہت زیادہ علم رکھتے ہیں۔ اور اس مرتبہ تو یہ ملاقات اس لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے کہ ایک تو جو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا جو سالانہ اجلاس ہے، موسمیاتی تبدیلی اور اس کے اثرات جو ہیں ایجنڈے پہ سر فہرست ہیں۔ اس وقت جو دنیا کو دو بڑے چیلنجوں کا سامنا ہے، اس میں ایک تو یہ موسمیاتی تبدیلی اور دوسرا تحفظ توانائی اور خوراک، یہ دو بڑے مسائل ہیں۔ اس میں پاکستان کو کلیدی کردار اور اہمیت اس لیے بھی حاصل ہے کہ جو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات ہیں وہ ایک حقیقت بن کر سامنے آئے ہیں اور اس کا نقطہ آغاز جو ہے وہ پاکستان سے ہوا ہے۔ ریسنٹلی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے خود پاکستان کا ایک مفصل دورہ کیا، انہوں نے خود دیکھا، اور کل جس طرح آپ نے سنا کہ جب اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کا سالانہ اجلاس شروع ہوا، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے زیادہ تر اپنی جو تقریر ہے اس میں ماحولیاتی تبدیلی پر جو ہے وہ فوکس کیا اور پاکستان کا خاص طور پر ذکر کیا اور بار بار کیا، اور انہوں نے پاکستان کے اس موقف کا اعادہ دہرایا کہ موسمیاتی یہ جو اخراج ہیں اس میں پاکستان کا حصہ تو 1% سے بھی کم ہے، لیکن پاکستان کو اس کے نتائج بھگتنا پڑے ہیں۔ تو انہوں نے عالمی برادری پر یہ زور دیا کہ اب یہ وقت ہے کہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا جائے، یہ جو ہے اب یکجہتی کا نہیں بلکہ انصاف کا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ جو UN جنرل اسمبلی کے صدر ہیں انہوں نے بھی خاص طور پر پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا اور اس ایشو کو اٹھایا۔ اس کے علاوہ دیگر جو عالمی رہنما ہیں جس میں ترکی کے صدر ہیں، فرانس کے صدر ہیں، انہوں نے بھی عالمی جو امور سب سے سر فہرست اس میں ماحولیاتی تبدیلی کا ذکر کیا اور پاکستان کا خاص طور پر ذکر کیا اور عالمی برادری پر یہ زور دیا کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے اس وقت کھڑا ہوا جائے۔ جی
जॉन कैरी के साथ मुलाकात के हवाले से रियाज बरकी अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीका के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए मौसमियाती तब्दीली जॉन कैरी की मुलाकात हुई है और मौसमियाती तब्दीली और इसके तग़य्युरात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। शौक तेरा अगर न हो मेरी नमाज का ईमान, मेरा कयाम भी हिजाब, मेरा सुजूद भी हिजाब। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. वेलकम। ब्रेक से पहले बात हो रही थी उम्मीदों की, आने वाले वक्त की, मुस्तकबिल की। जब हम उम्मीद की बात करते हैं तो हमें याद आते हैं वो लोग जो इस वक्त परेशानी का शिकार है, जिनके घर बार बह गए हैं, जिनकी फसलें, मवेशी, सड़कें सब तबाह हो गए हैं, जिनके पास कुछ नहीं है। अब उन लोगों को उम्मीद दिलानी है। डॉक्टर अली रज़ा नेमती साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बिला ताख़ीर मैं चाहूँगी कि अली रज़ा साहब से बात कर लूँ। सर, उम्मीद एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बहुत सी परेशानियों का हल है। जब आपको कोई वे आउट नज़र आता है ना किसी भी परेशानी का, तो आपकी तकलीफ आधी कम हो जाती है। अब हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जिनके पास कुछ नहीं बचा सिवाय उम्मीद के। अब वो उम्मीद खुद से तो नहीं जागेगी, कोई ना कोई तो वो रोशनी की किरण दिखाएगा। आखिर कैसे करें हम ये सब उन लोगों के लिए? अच्छा, पहली बात तो ये कि बहुत बड़ा एक फियास्को पाकिस्तान में हुआ है और मैं आपको बताऊं कि हम दूसरों की ना कई दफ़ा पेन फील ही नहीं कर पाते। हम लोग कह ज़रूर रहे होते हैं, हम कई दफ़ा सिंपैथी होते हैं। मैं यहाँ पे शायद ऑडियंस को भी एक बात समझाना चाह रहा हूँ कि कई दफ़ा कुछ चीज़ों में ना एम्पैथी भी दिखानी पड़ती है। एम्पैथी और सिंपैथी में एक छोटा सा डिफरेंस है। एज ए नेशन हम सब सिंपैथेटिक हैं, हम सिंपैथी फील करते हैं, हम हमदर्दी करते हैं, बट हमदर्दी के अलावा वी शुड बी एम्पैथी, वी शुड हैव एम्पैथी। मैं अगर इसकी एग्जांपल लूँ तो जैसे आपको इस वक्त आपका दिल ख़राब होने लग जाए और मैं आपको कहूँ कि नहीं आप अभी ठीक हो जाएंगी, आप अभी ठीक हो जाएंगी, आप एतमाद रखें, इट्स सिंपैथी। बट मैं अगर आपको एक टैबलेट ला के दूँ ना, it's empathy, right? For giving a solution to a problem. So as a nation, we all are standing with them और हम उनके साथ खड़े हैं और खड़ा होना भी है। खाली सिंपैथी से काम नहीं चलेगा, खाली फेसबुक पोस्ट से काम नहीं चलेगा, खाली इवन टीवी प्रोग्राम से भी काम नहीं चलेगा। We all need to stand up, उनके साथ शाना बशाना खड़े होकर उनकी इवन उनको जो भी हम सपोर्ट कर रहे हैं, उनके खाने के लिहाज से, उनके पहनने के लिहाज से, उनके पीने के लिहाज से, इसी तरह मकानों की जो दोबारा बनाए जाएंगे उसमें भी सपोर्ट करें, उनकी रिहाइश के लिए सपोर्ट करें। एक चीज़ माइंड में रखें, ये भी सितंबर चल रहा है, एंड ऑफ सितंबर है, इट्स अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, उन इलाकों के अंदर सर्दी जल्दी आ जाती है, शदीद सर्दी होती है। सो वी नीड टू फील दैट। इमेजिन कि आप उस सर्दी में बैठे हो तो आपको क्या चाहिए होगा, तो वो उनको प्रोवाइड करना इज एम्पैथी। वी शुड ऑल हैव एम्पैथी फॉर देम।
اینڈ میری یہ دعا ہے کہ انشاءاللہ وہ لوگ اس اپنے مینٹل سائیکولوجیکل جو ان کو ایک ہٹ لگی ہے اس سے باہر نکلیں. انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب ہم جب ان لوگوں کی مدد کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ اگر کسی کوئی پین میں ہے ہم اس کو ٹیبلٹ لا کے دیکھتے ہیں، وہ ایمپتھی ہوگی. ہم اسے اپنی کامیابی سمجھ لیتے ہیں، ہماری سکسیس ہے، ہم نے اپنا فرض پورا کر دیا. بیسیکلی سکسیس ہے کیا؟ کامیابی کس بلا کا نام ہے؟ کامیابی کس بلا کا نام؟ بالکل. اچھا دیکھیں، سکسیس کی ڈیفینیشن ہر انسان کی ڈفرینٹ ہے. ہاں، ہم جب اپنی سکسیس دوسرے سے کمپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں نا تو ہم اپنا پیتھ خراب کر لیتے ہیں، اپنا راستہ ہی چینج کر لیتے ہیں. ایک چھوٹی سی سٹوری ہے کہ ایک دفعہ آپ نے شاید بچپن میں پڑھی ہو کہ ایک چھوٹی بچی تھی، وہ راستہ کھو گئی اور ایک راستے میں ایک بلی بیٹھی تھی. تو اس نے پوچھا کہ یہ راستہ کہاں جاتا ہے اور وہ راستہ کہاں جاتا ہے. تو اس نے کہا کہ آپ نے کہاں جانا ہے؟ کہتی نہیں پتا. تو کہتی پھر ادھر چلی جائیں یا ادھر چلی جائیں، ایک ہی بات ہے. رائٹ، سو وی نیڈ ٹو ہیو دا ڈائریکشن ود اس. تو ہم سکسیس کے اندر ڈائریکشن دوسرے کے مطابق کر لیتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل میری سکسیس شاید یہ ہو سکتی ہے کہ میں لائف میں یہ اسپیسیفک ایکس وائی چیز اچیو کر لوں. اب فار ایگزامپل آپ نے ایک ڈگری کی ہوگی، آپ کی ڈگری میں آپ کی کلاس فیلوز 30-40 کلاس فیلوز ہوں گے. تو کتنے لوگ اس وقت ٹی وی پہ اینکر ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہوگا. بٹ کیا پتا ان کی سکسیس کی ڈیفینیشن میں اینکر شپ نہیں ہو، ٹھیک ہے، آپ میں ہے. تو اگر فار ایگزامپل آپ یہ کہیں یا وہ یہ کہیں کہ دیکھو یار وہ سکسیسفل تو نہیں ہوئی نا، اس نے جاب تو نہیں کی، وہ تو ٹی وی پہ اینکر ہے، تو یہ ججمنٹل اسٹیٹمنٹ ہے. دس از ناٹ سکسیس. آپ کہیں کہ جی دیکھو وہ اینکر تو نہیں بنے، وہ سکسیسفل نہیں ہوئے، تو دس از اگین ججمنٹل. اگین جو میں بات کرتا ریفرنس پوائنٹ کی. تو سکسیس از واٹ میکس یو کنٹینٹڈ. جو آپ کو چیز خوش کرتی ہے وہ سکسیس ہے. میری سکسیس شاید میرے ماں باپ کو خوش کرنا ہو، کسی کی سکسیس باہر کے ملک جا کر نوکری کرنا نہیں ہو، ماں باپ کے ساتھ رہنا ہو. کسی کی کیا پتا باہر کے ملک جا کے نوکری کرنا ہو، ماں باپ کو سپورٹ کرنا ہو. سو کسی کو جج مت کریں. ہر بندے کی سکسیس کی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہے، اور کسی کو یہ مت بولے کہ تم انسکسیسفل ہو، وہ آپ کو مت بولے کہ آپ انسکسیسفل ہو. یعنی سکسیس کی ڈیفینیشن کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہارڈ اینڈ فاسٹ ڈیفینیشن یہی ہوگی. اس کی بہت ساری ڈائمینشنز ہو سکتی ہیں، سب کے لیے سکسیس ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب بہت تشنگی باقی رہ گئی، بہت ساری باتیں ایسی تھیں جو ہم چاہتے تھے کہ آپ سے کی جائے، لیکن ظاہر ہے وقت کی قلت ہے. ہم نے دریا کو کوزے میں بند کرنا تھا. کوشش کی کہ کچھ 2-3 ایسے موضوعات جن کا انسانی زندگی سے تعلق ہے ان کا احاطہ کر سکیں. بہت شکریہ آپ نے اسٹوڈیوز کے لیے وقت نکالا آنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب کے ساتھ جو ڈسکشن ہوئی اس کا لب لباب یہ ہے کہ وہ لوگ جو مشکل میں ہیں ان کی مدد کریں، اس کو اپنی کامیابی سے نہ جوڑیں. اپنی کامیابی کی جو ڈیفینیشن ہے نا، جو آپ کی سکسیس کی ڈیفینیشن ہے، اس کو ہائی لیول پہ سیٹ کریں. اس کو اس لیول پہ سیٹ کریں کہ جن لوگوں کی آپ مدد کرنا چاہتے ہیں اس کا حق ادا ہو پائے، اس کا حق اس طرح سے ادا ہو کہ ان کی باقی کی زندگی آسان ہو سکے. دوسرا 2-3 اور اہم چیزیں ہم نے جو ڈسکس کی وہ تھیں جناب ڈیفیکلٹ لوگوں کو ڈیل کرنا، ان کے ساتھ آپ نے بات کیسے کرنی ہے، ان کے ساتھ آپ نے جو چیزیں ان کو اسٹریم لائن کیسے کرنا ہے. تو یہ تو ساری باتیں ہو گئی. اب کیونکہ ہم بہت ساری چیزیں سکھانے کی، پڑھانے کی بات کر رہے ہیں، تو جب تعلیم کی بات ہوتی ہے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا رول بڑا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. کسی بھی ملک میں اعلیٰ تعلیمی معیار کو بہتر بنانا، تعلیم یافتہ لوگوں کے کام کو تحفظ فراہم کرنا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اعلیٰ تعلیم کی طرف راغب کیا جا سکے، یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. تو جب پاکستان میں ہائر ایجوکیشن کے 2002 میں قیام کی بات کریں اگر ہم، تو اس وقت تعلیم کے میدان میں بہتری آئی ہے، کیونکہ ایک ایسا ڈپارٹمنٹ تھا جس نے ریگولیٹ کیا بہت ساری چیزوں کو. پاکستانی جامعات کی عالمی سطح پر جو رینکنگ تھی اس میں بہتری آئی. ہماری یونیورسٹیز ٹاپ یونیورسٹیز میں اس وقت شامل ہے، لیکن ابھی بھی بہت کچھ ہونا باقی ہے. ظاہر ہے جب بھی ہم بات کرتے ہیں ایسی چیزوں کی جو کہ ہم کر رہے ہیں اور جو ہمیں کرنی بھی چاہیے، تو راستے کھلتے چلے جاتے ہیں. کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہوتی کہ آپ اس کو حرف آخر سمجھ کر اس پہ رک جائیں. تو وہ تمام چیزیں، وہ تمام سوال جس وقت ہمارے ذہن میں ان پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیوز میں بہت ہی خاص مہمان موجود ہیں، چیئرمین HEC ڈاکٹر مختار احمد صاحب. بہت شکریہ سر. کیسے ہیں آپ؟ ویری گڈ مارننگ. تھینک یو. گڈ ٹو سی یو آن دا سیٹ. سر بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ہم، جیسے میں نے پہلے کہا کہ اعلیٰ تعلیم سے متعلق بات ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں بہت سارے سوال اٹھتے ہیں کہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اپنا رول تو پلے کر رہا ہے، لیکن بہت سارے ادارے شکوے شکایتیں کرتے نظر آتے ہیں، کبھی خوش نہیں ہوتے. اب دیکھیں ایک اسپیسیفک بجٹ ہے جس میں آپ نے ان اداروں کو مینیج کرنا ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. تو یہ کیوں سمجھا جاتا ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں پیچھے رہ گئے؟ کیا ہماری اگر جامعات کی رینکنگ بہتر ہو رہی ہے، ہماری یونیورسٹیز ٹاپ یونیورسٹیز میں آ رہی ہیں، تو کیا یہ ہماری کامیابی نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. صبح پاکستان کی ٹیم کو، PTV کو. دیکھیں شکوہ شکایتیں تو ہماری عادت بن گئی، قومی ایک ایشو بن چکا ہے کہ ہر کوئی شکوہ شکایت ہی کرتا ہے. کاش ہم تھوڑی سی شفٹ کر لیں. ویسے بھی ٹرم بڑی مشہور ہو گئی ہے کہ تھوڑا سا ٹرن کر لیں، یو ٹرن کر لیں، اور ہم اپنی رسپانسبلٹی کو بتانا شروع کریں کہ ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے، ہمارا
جو کام کرنا ہے اس میں ہماری ذمہ داری کیا ہے بجائے شکوہ شکایت کے. ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں ہم نے جس طرح آپ نے خود کہا کہ ہم نے ود ان مینز رہنا ہے, اور جو گورنمنٹس فائنینشیل سپورٹ پرووائڈ کرتی ہے دیٹ از بیسیکلی گرانٹ اینڈ ایڈ ہوتی ہے کہ آپ کو, اور باقاعدہ ایک فارمولا بیس بجٹ ہوتا ہے, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی جاتی. لیکن کیونکہ ایکسپینشن اس سپیڈ سے ہو رہی ہے اور فائنینشیل کرائسس بھی ساتھ ساتھ ہیں, پورے ملک دنیا میں ہیں, پاکستان میں بھی ہیں, تو اچھے وقت بھی ہمارے ساتھ ہوئے, تھوڑے سے اچھے وقت نہیں بھی ہیں, تو کوئی بات نہیں, ہم نے اس میں سے گزرنا ہے انشاءاللہ, اور حالات اچھے سے اچھے ہوں گے انشاءاللہ. اور اس وقت تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ٹائم ہے, اوپر سے یہ جو سیلاب کی آفت آئی ہوئی ہے, جو مسائل آئے ہوئے ہیں, اس کو ہمیں سب نے مل کے سمجھنا ہے اور اس میں سے گزرنا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ دس از اے بگ چیلنج. اٹ از اے چیلنج بٹ اٹ از ناٹ دی اونلی چیلنج. صحیح. اچھا سر, آپ پہلے بھی ایز چیئرمین HEC کام کر چکے ہیں, آپ معاملات کو زیادہ ڈیپلی سمجھتے ہیں, زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ابھی چونکہ ہم سیلاب متاثرہ علاقوں کی بات کرتے ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس کی تعلیم کا بہت حرج ہوا ہے. چاروں صوبوں کی بات کریں, GB میں بات کریں, کیا HEC ان کو کسی طرح ان اسٹوڈنٹس کو ایکوموڈیٹ کر سکتا ہے, ان کو سپورٹ کر سکتا ہے؟ اب ظاہر ہے ہم ان کو ان کا جو ایجوکیشنل ایئر ہے اس کو ایگزامپٹ تو نہیں کر سکتے, ظاہر ہے ان کو پڑھانا ہے تب وہ آگے بڑھیں گے. ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کیسے کریں, ہم ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, پہلے جس طرح کووڈ کا آیا تو کافی 1-2 سال یہ مسائل رہے, تو اس میں بھی ہم نے الحمدللہ سب نے مل کے, یونیورسٹیز نے, گورنمنٹ نے, سوسائٹی نے مل کے, ہماری اکیڈیمیا نے مل کے اس کو اوور کم کرنے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے, آئیڈیل چیزیں نہیں ہوتی, بہتر سے بہتر ہوتی ہیں, لرننگ ہوتی ہے. ابھی جو سیلاب میں ہمارے خاص کر 2 صوبے بڑے افیکٹ ہوئے, سندھ میں, بلوچستان میں, اور پھر KP کے کچھ علاقے ہوئے, وزیرستان وغیرہ, نارتھ وزیرستان کے کچھ بلتستان کے کچھ علاقے جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے. تو ہم نے سب امیڈیٹلی جب یہ بات ہوئی تو ہم نے سب وائس چانسلر کو اکٹھا کیا, پبلک پرائیویٹ یونیورسٹیوں کو, اور مل کے ہم نے اسٹریٹجیز بنائی کہ ہمارا مسئلہ ہے, ہم کیوں ہر وقت دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں, ہمیں خود آگے بڑھنا ہے ایز اے قوم. اور ہماری قوم اچھی ہے اس لحاظ سے کہ جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو ایک اکٹھی کھڑی ہو جاتی ہے. اس دفعہ تھوڑا سا کوئی مسنگ پیس نظر آتا ہے, کوئی تھوڑا سے تفرقے نظر آتے ہیں, وہی بات ہے. ورنہ تو 2005 کا ارتھ کو ایک دیکھ لیں, 2010 کی زلزلہ دیکھ لیں, سوری جو فلڈ آیا تھا وہ دیکھ لیں, یا ہمارے جو IDPs کے ایشوز آئے تھے, تو ہم سارے ایز اے قوم اکٹھے ہو کے ہم نے اس کو فیس کیا تھا. ابھی بھی میری ارج یہ ہوگی, ریکویسٹ یہ ہوگی کہ ہمیں ایز اے قوم اس کو ایڈریس کرنا ہے. تو ہماری یونیورسٹیز نے مل کے, جو اسٹوڈنٹ کی آپ بات کریں, تو ہم نے ایک فیصلہ کیا کہ ابھی ان کی جو 2 سیمسٹر جو خاص کر افیکٹڈ ایریاز ہیں, اور وہاں کے جو بچے کہیں بھی پڑھ رہے ہیں, پبلک یونیورسٹیز میں, پرائیویٹ میں پڑھ رہے ہیں, اسلام آباد میں پڑھ رہے ہیں, کراچی پڑھ رہے ہیں, کہیں بھی, ان کو 2 سیمسٹر کے ایٹ لیسٹ فیس کو ڈیفر کر دیں. اس وجہ سے ان کی پڑھائی نہ رکے کہ وہ پے نہیں کر سکتے, کیونکہ بہت سے لوگوں کے گھر ختم ہو گئے, ریسورسز ختم ہو گئے. اور ابھی گورنمنٹ اس پہ ہم ایک مختلف قسم کے پروجیکٹ بنا رہے ہیں کہ جس میں ہو سکتا ہے انشاءاللہ آنے والے دنوں پہ اس کے لیے ہم اس کو اور اچھا فیسیلیٹیٹ کر سکیں. لیکن یہ جو آپ نے کہا نا کہ اسٹارٹ ود کہ کوئی اس وجہ سے کہ وہ پے نہیں کر سکتے, اس وجہ سے کہ وہ ہاسٹل کی فیس نہیں دے سکتے, ان کی ایجوکیشن سفر نہیں کرے گی. سب یونیورسٹی کی کمٹمنٹ ہے, اور میں نے وہ ان کو سب کو لیٹر بھی بھیجا ہے, سب کو ریکویسٹ کیا ہے کہ اس علاقوں کے بچے, کیونکہ ہمارا یہ ہوتا ہے نا کہ جب وہ کہتے ہیں فری ہیں تو کہتے ہیں 2 لوں گی, ٹھیک ہے نا, تو وہ ہر بندہ اپلائی کرنا شروع ہو گیا یونیورسٹی میں. ہم بھی افیکٹڈ ہیں, جہاں تھوڑی سی بارش بھی ہوئی ہے, تو میں ریکویسٹ کروں گا اپنی یوتھ سے بھی کہ خدا را جن کا واقعی مسئلہ ہے ان کو آگے آنے دیں. ہر کوئی اس کو ایسا چوک نہ کر دیں سسٹم کو کہ سب چیز رک جائے. تو خالی جو افیکٹڈ ایریاز کے بچے ہیں ان کے لیے گارنٹی ہے کہ ان کو انشاءاللہ اکیلا نہیں چھوڑتے. بہت احسن اقدام سر, بہت جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے کہ سب یونیورسٹیوں نے یہ خود فیصلہ کیا مل کے. زبردست, ونڈرفل. اچھا سر, جیسے آپ نے کہا کہ شکوے شکایتیں کرنا ہماری عادت ہے, تو 2 چھوٹے شکوے اگر آپ ان کو بھی ایڈریس کر دیں اس پلیٹ فارم سے آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے. ایک تو سر وہ لوگ جو NLE ایگزام دیتے ہیں, ڈاکٹرز جو اسپیشلی نیشنل لائسنسنگ ایگزام, ان کو تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں یار دوبارہ ایگزام کیوں دیں, مطلب ہم نے یہیں سے پڑھا تو چلو ہمیں دوبارہ ایگزام نہیں دینا چاہیے. شاید ان کو مشکل پیش آتی ہے, شاید دوبارہ پڑھنے میں کوئی پرابلم ہوتی ہے. اور دوسرا یہ کہ وہ لوگ جو اپنی جن کی ڈگری HEC سے ہی جاری ہوتی ہے, لیکن وہ پھر دوبارہ ان کو جب ویریفائی کرنا پڑتا ہے, HEC کے انڈر ہی وہ ادارے آتے ہیں جو پڑھا رہے ہوتے ہیں, جو ڈگری ایشو کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جب ان کو ویریفیکیشن کے لیے HEC جانا پڑتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اسی ادارے کے ماتحت وہ ادارہ تھا جس نے ڈگری ایشو کی, تو پھر ہم کیوں اس کو ویریفائی کرائیں. ہم یہی تو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ڈگری واقعی اس نے ایشو کی کہ نہیں کی, کیونکہ آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے. یہاں بیٹھ کے ہارورڈ کی ڈگریاں پرنٹ ہو رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ اللہ معاف کرے 2 نمبری تو ہر جگہ نا دنیا میں, خالی پاکستان میں تو نہیں ہے نا. اسی کو ڈیٹرنس بنانے کے لیے کہ کم از کم جو لیجٹمیٹ لوگ ہیں ان کا حق نہ کوئی چھینے.
اس کے لیے یہ ایک ڈائریکٹر کا ایک لیول رکھا ہوا ہے. ابھی تو میں نادرا کے چیئرمین صاحب سے ملا ہوں اور وی آر ورکنگ آن سم کائنڈ آف سولوشن, کیونکہ آج آپ کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر دیکھیں چپ لگی ہوئی ہے آج کل, اس میں ہر پورا ڈیٹا ہے. تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ اس کا ہم بیٹھ کے کچھ ہمیں سولوشن دیں کہ بچوں کو تو پھر ڈگریاں ٹیسٹ بھی نہ کرانی پڑے, اس طرح آن لائن ہی ساری چیزوں ان کے چپ کے اوپر وہ ساری چیز آ جائے, وہ جہاں جائیں ان کا آئی ڈی کارڈ چیک کیا جائے اور ساری چیز کلیئر ہو جائے. تو انشاءاللہ اس پہ کام کر رہے ہیں. لیکن ابھی بھی جو نیشنل لائسنسنگ ایگزام, یہ کیوں ڈاکٹرز کو اتنا مشکل کیوں لگتا ہے جو اتنا پڑھ لیتے ہیں؟ وائی وی آر شائی. اگر ہم نے ریئلی پڑھا ہوا ہے تو وہ 10 دفعہ ایگزام ہو جائے. اور یہی بچے جب ہمارے ڈاکٹر باہر جاتے ہیں تو 15 دفعہ ایگزام دیتے ہیں, امریکہ میں بھی, یو ایس میں بھی, تو پاکستان میں دینے میں کیا حرج ہے؟ جب دنیا میں ایک ایس او پی اسٹینڈرڈ بنا ہوا ہے کہ پروفیشنل ایجوکیشن کے لیے ان کو ایگزام دینا ہے, تو یہاں بھی دے یار. باہر جا کوئی لائن میں کھڑے ہو کے آپ پیسے بھی دیتے ہو, سب کچھ دیتے ہو, اپنے ملک میں کیا مسئلہ ہے؟ تھوڑا سا یہ تو نہیں کہ ہر چیز کو آپ کو کمپلین نہیں کرنی چاہیے, آپ کو سسٹم کا حصہ بننا چاہیے. اور سسٹم میں چیزیں امپروو ہوتی ہیں. آپ جب اس لیول پہ آئیں تو ایڈ آن کریں چیزوں کو, اس کو امپروو کریں. اچھا سر, ایک اور مسئلہ, بہت سے مسائل میں ایک اور اضافہ. سر پی ایم سی, پی ایم ڈی سی, اس میں بھی ہمارے ڈاکٹرز کنفیوز ہے. اس میں میں آپ سے بات کروں گی. اس وقت وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ تقریب سے خطاب ہراس لیے چلتے ہیں. of the European Union to organize this valuable event. Ladies and gentlemen, we are here to share our best practices in this area of work, and I do hope that with this interaction we can learn from each other's strengths and experiences. This will surely lead us to promote anti-trafficking efforts in the country and enhance the coordination at district, provincial and federal level. The aim of this consultation is to help and support you in your anti-trafficking work. This consultation provides a forum where all relevant actors working at different stages تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اسلام آباد میں وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. وزیر داخلہ کا خطاب جاری تھا. ڈسکشن کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. چیئرمین ایچ ای سی ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. سر, گفتگو کا تسلسل جہاں سے ٹوٹا تھا وہیں سے دوبارہ آغاز کر لیتے ہیں. ہم بات کر رہے تھے پی ایم سی, پی ایم ڈی سی کے مسائل کی, کہ پی ایم ڈی سی ختم ہوا, پی ایم سی اسٹارٹ ہوا, پھر پی ایم ڈی ایس سی, پھر پی ایم سی. مطلب وہ کچھ ٹنگ ٹویسٹر سا ہو گیا. اب تو سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا معاملہ تھا. ویلکم ان پاکستان. تو لیکن اب میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ نے دوبارہ اس کو, ان کے لیے وہ ان کے جو پریزیڈنٹ لگے ہیں, چیئرمین یا پریزیڈنٹ ہوتے ہیں, بڑے اچھے وائس چانسلر ہیں ہمارے فارمر لیاقت میڈیکل یونیورسٹی کے, ڈاکٹر شیخ. تو اللہ کرے گا بہتر چیزیں ہو جائیں گی. لیکن ایچ ای سی اپنا رول پلے کر رہا ہے, اس میں بھی اپنا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اس وقت جو بڑا چیلنج آ رہا ہے, ڈاکٹر صاحب آئے تھے میرے پاس, تو میں نے ان سے کہا سر کہ خطہ کلامی یہی سے دوبارہ آغاز کریں گے. وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا خطاب جاری ہے. ایک بار پھر سے براہ راست لیے چلتے ہیں. closer coordination with each and UNODC to achieve the objective of eliminating trafficking in persons from Pakistan. In addition to the cooperation between the authorities, we also need to work together with civil society organizations, that is labor organizations, market organizations, business organizations as the chambers are there, and I would like to add that all professional organizations as well, and particularly the lawyer community, not due to the reason that I belongs to that community, but it is my experience. I have spent 10 to 15 years of my life there, and I can say safely that there is a place in every district
where all the forces of goodness and forces of evil are there. That is known as Zilla Kachari. The criminals are there, the law enforcement agencies are there, the elders of that city, that societies are there, the victims are there, and oppressors are there. So that is the place where I can say that we have to focus for success in anti-trafficking work. Anti-trafficking work is most effective when the entire society is committed to it, as I have said. There is no denying of the fact that we also need international cooperation which can bring resources and energy in this task. Ladies and gentlemen, our government has a strong political will and commitment to move forward with the work against trafficking in person. FIA has already developed a national action plan against trafficking in person, and that plan, if implemented in true letter and spirit, and with the grace of God, inshallah, that will be implemented, that would bring trafficking in person cases to zero. In the end, I would like to thank the organizers, particularly the UNODC, European Union, and Federal Investigation Agency of Pakistan for organizing this consultation forum to bring up an action plan to combat trafficking in person, which is, to me, not only against the law of the land, but also against the human dignity. And I would like to say here, for my honorable, respected excellencies, that the dignity of a man is granted by the Constitution of Pakistan. So we take it as that the persons who are involved in this menace, they are violating the basic law, Constitution of Pakistan. I do hope that this consultation will provide all of you with useful tools for your work against human trafficking. I look forward to have live discussions and a fruitful exchange of ideas. I wish you all an inspiring and successful consultation. Thank you very much, ladies and gentlemen. वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जराइम के खात्मे के लिए हमें मौसर इक़दाम करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। चेयरमैन AGC हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। सर, बहुत सारे सवालात को, बहुत सारे कंसर्न्स को तो आपने एड्रेस कर दिया वेरी राइटली। अच्छा सर, एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप क्योंकि दूसरी बार सर्व कर रहे हैं इस इदारे को, बहुत सारी चीज़ों के डायनामिक्स को आप बेहतर तरीके से समझते हैं। आपकी नज़र में चैलेंजेस क्या रहे, तब क्या चैलेंजेस थे, अब क्या चैलेंजेस हैं और क्या ये एड्रेस किए जा सकते हैं? देखें, शुरू में जब हमने 2002 में HEC बना या UGC से अपग्रेड हुआ HEC, तो जो चैलेंज हमें दिए गए वो थे 3: एक्सेस, इक्विटी, क्वालिटी एंड रेलेवेंस, कि जो कुछ हम कर रहे हैं उसका पाकिस्तान को क्या फ़ायदा है, हमारी कौम को क्या फ़ायदा है। अभी भी मेरा ख्याल है वो चैलेंजेस हैं, अभी भी वो चैलेंज है। लेकिन इस वक्त अगर आप मुझे पूछते हैं तो फाइनेंस तो एक आस्पेक्ट है, वो तो पूरी दुनिया का इशू है, वो तो रहेगा। लेकिन अगर जो मेजर चैलेंज समझते हैं हमारे इस सेक्टर के, मैं बाकी सेक्टर की बात नहीं करता, तो एक तो गवर्नेंस है, ठीक है, दूसरा क्वालिटी है। अगर इनको हम एड्रेस कर लें तो बहुत सारे हमारे मसाइल हम खुद मैनेज कर सकते हैं। फाइनेंस खुद आ जाता है अगर आपके अच्छे काम हों, आपने अच्छी क्वालिटी का सिस्टम बनाया हुआ है,
آپ کی گورننس اچھی ہے تو میرا خیال ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ فائنینشیل چیزیں مینیج نہ ہو سکیں. سر گورننس میں ہم کہاں لیک کرتے ہیں؟ کیا ہم ہر سٹیج پہ گورننس آف فائنینشیل ریسورسز, گورننس آف ہیومن ریسورسز, گورننس آف انسٹیٹیوشنز, کسی بھی لیول پہ. میں ایون HEC کی بات کرتا ہوں, ہمارے بھی بگیسٹ چیلنج میں ایک گورننس ایشو ہے کہ ہم نے اپنے ابھی میرا آتے ہوئے جو اب 7th ویک شروع ہو گیا ہے جو میں نے جوائننگ کیا دوبارہ, تو میرا میجر فوکس ہے ہی اپنے گھر پہ کہ اپنے گھر کو پہلے ایفیشینٹ بناؤں پھر میں دوسروں سے بات کروں. میں اگر دوسروں کو آ کے کہتا ہوں جی کہ آپ اپنا گورننس سسٹم ٹھیک کریں, آپ اپنی رسپانسونیس جو ہے نا وہ ایفیشینٹ کریں, آپ کے اسٹیک ہولڈر آپ سے سیٹسفائی ہوں, تو پہلا کویشچن پوچھیں گے جی آپ تو جواب ہی نہیں دیتے, آپ کے پاس ہمارے پینڈنگ ایشو 3 سال سے پڑے ہوئے ہیں. تو میں نے بجائے ابھی دوسروں سے بات کرنے کے آئی اسٹارٹڈ فرام ہوم, چیریٹی اسٹارٹ فرام ہوم. تو میں نے کہا پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرتے ہیں. تو الحمدللہ میری ٹیم بہت اچھی ہے اور اس میں بڑی پوٹینشیل ہے, کام لیا جائے تو بہت اچھا ڈیلیور کرتے ہیں. تو الحمدللہ دے آر لائن اپ, وی آر ٹیم بن چکے ہیں اور ہم نے اپنا سسٹم اور بھی انشاءاللہ اگلے 2-1 ہفتوں میں آپ ڈفرنس دیکھیں گے کہ ہمارا رسپانس کوئک ہوگا. ہم لوگوں کو بھیجا یہ نہیں کہیں گے وہ تشریف لائیں اور پھر آ کے ہم کریں اور پھر جائیں. ہمیں ایفیشینٹ سسٹم بنانا ہے اور اسی سے کامیابی ہے. اسی طرح یونیورسٹیز کا بھی جو گورننس سسٹم ہے, جو فائنینشیل مینجمنٹ ہے, آپ ایک پروفیسر ایکٹنگ چارج دے دیتے ہیں فائنانس کا تو وہ کیا چلائے گا بیچارہ, وہ پڑھائے گا کہ فائنانس کو مینیج کرے گا. یو نیڈ پروفیشنل پیپل ایٹ اے پروفیشنل پوزیشن, اور پھر اس کو اسٹرانگ مانیٹرنگ اور رسپانسبلٹی ہونی چاہیے, پھر ہی کام چل سکتا ہے. اور سر ٹیم ورک تو ڈیفینیٹلی اچھا ہو بھی جاتا ہے اگر ٹیم لیڈر اسٹرانگ ہو, اگر اس میں کیپیبلٹی ہو, جیسے آپ نے کہا کہ اپنے گھر سے اسٹارٹ لیا, دیٹس ونڈرفل. لیکن کیا اسٹیک ہولڈرز بھی کوآپریٹو ہیں؟ سب کو پتہ ہے. سم پیپل لرن ہارڈ وے, تو کچھ انہوں نے سیکھا بھی ہے سارے پروسیس میں, تو آئی تھنک وی ول مینیج اٹ انشاءاللہ, دیر از نو بگ ایشو. اچھا سر, سم ٹائمز کیا ہوتا ہے کہ یہیں صبح پاکستان کے سیٹ پہ جب ہم کبھی مدعو کرتے ہیں مختلف لوگوں کو, بہت سے لوگ ہمیں ریسرچ کے معاملے میں تھوڑے سے شکوے کرتے نظر آتے ہیں کہ ہم HEC سے سپورٹ چاہتے ہیں, ہم گورنمنٹ کی سپورٹ چاہتے ہیں. کیا ہمارا بجٹ الاؤ کرتا ہے کہ ہم ریسرچ کے لیے بھی اتنی گرانٹس دے سکیں جتنی ریکوائرڈ ہیں, اور کیا ہم ریسرچ میں کہیں پیچھے تو نہیں رہ رہے؟ نہیں ایسا نہیں ہے. بس میرا خیال ہے کہ ریسرچ از آلریڈی وی آر جسے کہتے ہیں نا شائننگ اسٹار ان دا ریجن ایز فار ایز ریسرچ آؤٹ پٹ از دیٹس واٹ آئی بلیو ٹو. جی ہاں بالکل. سو لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہم تھوڑا سا گیئر شفٹ کریں. پہلے ہم نے نمبرز پہ فوکس کیا ہوا تھا, ٹوٹل 800-900 پورے پاکستان سے ریسرچ پیپر پبلش ہوتے تھے, دیٹ از ون انڈیکیٹر آف ڈوئنگ ریسرچ بیسیکلی. اب ماشاءاللہ میرا خیال ہے 30,000 سے اوپر چلا گیا نمبر جو اینول ہماری ریسرچ آؤٹ پٹ ہے. لیکن اب اس کا جو سوسائٹی بھی پوچھتی ہے کہ ہمارے لیے کیا کیا. یہ ابھی جو کووڈ آیا تھا, کوئی ویکسین نکالی پاکستان کی ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن نے, ریسرچ آرگنائزیشن نے, کوئی سولوشن کیا, بنایا, کسی پروسیس کو امپروو کیا, تو یہ بڑا چیلنج ہے. اب ہم جو یونیورسٹیز کو ایک چیلنج دے رہے ہیں کہ آپ پرابلم بیس ریسرچ کریں, پاکستانی مسئلے حل کریں, دنیا کے مسئلے حل کرنا بعد میں, پہلے وہی ہے پہلے گھر سے شروع کریں. تو آپ امپیکٹ بیس ریسرچ کریں جس کا امپیکٹ سوسائٹی پہ ہو. تو ہم پرابلم بیس ریسرچ کی طرف فوکس شفٹ کر رہے ہیں. نیچرلی بیسک ریسرچ کو ڈسٹرب نہیں کریں گے, وہ ہوتا رہے گا, لیکن سولوشن پرووائڈر کے طور پہ آپ معاشرے کو نئے پروڈکٹ دیں, نئے پروسیجرز دیں, کیونکہ معاشرہ یونیورسٹیز کی طرف دیکھتا ہے. یونیورسٹیز کا کام ہے, بیکن ہاؤس ہیں, وہ نہ صرف امپارٹ نالج کرتے ہیں, وہ نالج کو کریٹ بھی کرتے ہیں, کریشن آف نالج, انوویشن, اور نہ صرف یہ کرتے ہیں بلکہ انٹیگریٹڈ ود سوسائٹی بھی کرتے ہیں کہ سوسائٹی کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں, کامن پرسن کی لائف کے لیے آپ کر رہے ہیں. یہ ہماری ذمہ داری آتی ہے, تو اس طرف چل رہے ہیں انشاءاللہ. سر ایک چیز جو میں نے بھی فیل کی جب ہم پڑھتے تھے, جب میں نے ماسٹرز کیا, ہوتا کیا تھا کہ ہمارے جو اسٹڈی کورسز ہوتے ہیں وہ سم ٹائمز ہماری پروفیشنل یا پریکٹیکل لائف کی ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہوتی. مطلب جو چیزیں ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ ریئل لائف پہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہی. کیا ہم اس پہ فوکس کر رہے ہیں کہ ہم جو پریکٹیکلی جو چیزیں ہمارے کام آئے, ایسا ہی ہے. مجھے کسی نے پوچھا تھا کہ میجر ایشو کیا ہے اس وقت, کیوں نہیں ہمارے جو پروڈکٹ ہے وہ مارکیٹ میں اتنی اس کی ایکسیپٹیبلٹی ہے. ایشو یہ ہے کہ جو پروڈکٹ نکل رہا ہے اس کے اندر سکل سیٹ ہم یونیورسٹیاں ڈال رہی ہیں, وہ انڈسٹری کچھ اور چیز مانگ رہی ہے. وہ جو کمیونیکیشن گیپ ہے اس کو فل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انڈسٹری کو اور اکیڈیمیا کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں اور بتائیں کہ ہمیں یہ جو پروڈکٹ نکل رہا ہے اس میں کس چیز کی ضرورت ہے. بہت سا ہمارا پروڈکٹ اچھا ہے,
डॉक्टर भी अच्छे निकल रहे हैं, इंजीनियर भी हैं, आईटी के ग्रेजुएट भी हैं, आपकी मीडिया में बहुत अच्छे लोग हैं, लेकिन जो इशू मिसिंग पीस रह जाता है वो गार्निशिंग वाला होता है ना। जिस तरह कि आप केक बनाते हैं, तो एक केक आप रास्ते में किसी मार्केट से लें तो वो मेरा ख्याल 500 में मिल जाएगा, लेकिन वही केक अगर आप मैरियट से लें या किसी और अच्छे इदारे से लें तो आपको 5000 में शायद मिले। वो जो डिफरेंस है, लेकिन सर मसला ये आता है कि ये 5000 वाले केक की डिमांड ज्यादा होती है और 2000 वाले, बिल्कुल 500 वाले को वो फर्क क्या होता है, प्रेजेंटेशन एंड जो गार्निशिंग उस पर डिज़ाइन किया होता है। ये चीज़ मिसिंग है जो प्रोडक्ट निकल रहा है यूनिवर्सिटीज़ में। यूनिवर्सिटी तैयार प्रोडक्ट नहीं देती, वो रॉ प्रोडक्ट मार्केट में फेंकती है। इंडस्ट्री ये कहती है कि हमें इस पे 2 साल और लगा के फिर इनको यूज़फुल अपना वर्कर बनाना पड़ता है। तो हम इस वक्त यूनिवर्सिटी की तरफ पुश कर रहे हैं दोबारा कि आप स्किल्स बेस्ड लर्निंग को इनकरेज करें, ताकि जब आपके बच्चे ये प्रोडक्ट हैं जो निकलते हैं बाहर, जब निकलें तो वो डिलीवर करें राइट अवे, जाके जब इंडस्ट्री में जाएं, किसी जगह जॉब शुरू करें तो उनको दोबारा सीखना ना पड़े। हाँ, लर्निंग तो सारी उम्र चलती है, लर्निंग एक जो है वो तो कंटिन्यू प्रोसेस है, लेकिन एटलीस्ट दे शुड स्टार्ट टेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी, दे शुड बी एट दैट लेवल। बहुत से अदारों के इस वक्त जो आता जी कि वी ओनली एक्सेप्ट द एप्लीकेशन फ्रॉम सच एंड सच इंस्टीट्यूशन। What is difference there from those institutions which are producing those IT graduate or business के graduate? फ़र्क सिर्फ ये है कि उनकी प्रेजेंटेशन, उनकी जो स्किल सेट है, उसमें जो गैप है उसको यूनिवर्सिटियों ने फिल करना है, तो फिर उसकी एक्सेप्टेंस ज़्यादा होगी। Sir, are we planning any sort of training for them? ये नहीं, ऑलरेडी इस पे शुरू किया हुआ है। उनकी जो एंड प्रोजेक्ट की जो फिनिशिंग है ना, उसके लिए बहुत से हमने लर्निंग इनोवेशन का बेसिकली LI जो हमारा है उसमें हमने नाही का एक प्रोग्राम बेस शुरू किया, उसके ज़रिए मुख्तलिफ फैकल्टी ट्रेनिंग भी करा रहे हैं। लेकिन ये चीज़ यूनिवर्सिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, उनको हम इनकरेज कर रहे हैं कि वो उस तरफ भी सोचें। सिर्फ ये नहीं है कि कैश इनफ्लो एंड कैश आउटफ्लो, कितने बच्चे आए, कितने ग्रेजुएट हुए, किस तरह के बच्चे ग्रेजुएट हो रहे हैं, किस तरह का स्टफ आपका मार्केट में जा रहा है, मार्केट का क्या रिस्पांस है, उनकी कोचिंग हो रही है, उनकी काउंसलिंग हो रही है। तो ये भी सॉफ्ट साइड जो है ना, सॉफ्टवेयर वाला पार्ट, ये बड़ा ज़रूरी है उसको करने की ज़रूरत। ये नहीं, सॉफ्टवेयर पे भी काम करने की ज़रूरत बिल्कुल है। ज़रूर। बहुत यूज़फुल बातें आपने की। डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब चेयरमैन AGC हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद थे। बहुत खूबसूरत बातें और जिनका हमारी अमली ज़िंदगी से ताल्लुक़ है। जैसे मैंने कहा ना कि वो जो गैप है उसको कैसे फील करें, डॉक्टर साहब ने बड़े अच्छे से बताया कि भाई हमें थोड़ी सी गार्निशिंग की ज़रूरत है। जो पढ़ते हैं, जो रियल लाइफ में होता है, उसके दरमियान में जो गैप आ रहा है उसको ब्रिज करने की कोशिश की जा रही है, ताकि आने वाले वक्त में हम एक बेहतर और रिफाइंड प्रोडक्ट मार्केट में ला सकें। क्योंकि हमारे बच्चे जो पढ़ते हैं वो प्रोफेशनल लाइफ में जाके कहते हैं कि हमें पता नहीं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो डॉक्टर साहब ने की वो ये थी कि जनाब जब कहीं पे भी किसी इदारे में कोई भी वैकेंसीज आती हैं तो कहते हैं कि हम इन इदारों के ग्रेजुएट्स को लेंगे। भाई क्यों, बाकी इदारों में भी तो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। अगर कोई बच्चा, अगर कोई यूनिवर्सिटी स्टूडेंट या कोई भी ऐसा प्रोडक्ट आपके सामने आता है जिसमें कोई चीज़ लैक करी है, तो आप उसको एक बेहतर शक्ल दे सकते हैं, आप उसकी स्किल्स को रिफाइन कर सकते हैं। उसके लिए थोड़ी सी ट्रेनिंग रिक्वायर्ड होती है और ऑलरेडी AGC इस पे काम भी कर रहा है। जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि बहुत अच्छे तरीके से इन चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। ये साल का अमल है, ये एकदम से नहीं होता। इसके लिए हमें बहुत से मराहिल तय करने पड़ते हैं और कौमों की ज़िंदगी में ऐसे मराहिल आते हैं जब कौमें बनने के प्रोसेस में होती हैं, जब एक फेज़ से गुजर रही होती हैं, तो बहुत कुछ रास्ते में आता है जिसको अबूर करना पड़ता है। तो ये वो चीज़ें होती हैं जिनसे अगर आप उनसे गुजर जाते हैं तो दैट मीन्स कि आपकी ज़िंदगी आसान हो जाती है। हमने अपने स्टूडेंट्स को ये सिखाना है कि वो अमली ज़िंदगी में जाके क्या करेंगे। एक बड़ी अच्छी चीज़ जो मैंने देखी आजकल के स्टूडेंट्स में वो ये है कि जनाब उनको 2 से 3 इदारों में इंटर्नशिप्स करना होती हैं। अब इंटर्नशिप में क्या होता है कि जब स्टूडेंट वहाँ पे जाते हैं, वहाँ से कुछ ना कुछ सीख के आते हैं, लेट्स सपोज उनको अपने हाथ से काम करने का मौका नहीं भी मिला, तो वो देखते तो हैं, उनको पता तो लगता है प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है। उनके लिए उस चीज़ को अपने कोर्स के साथ कनेक्ट करना इजी होता है। जो हम पढ़ रहे हैं, जो काम हो रहा है मार्केट में, उनके दरमियान में डिफरेंस क्या है उसको निकालते हैं और उसके बाद जब वो जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो उनके लिए रास्ते बेहतर तौर पे सामने आते हैं। तो जनाब ये तो डिस्कशन हो गई हमारी उन मामलात से मुतालिक जो कि चल रहे हैं। इसके अलावा क्योंकि हमने सैलाबज़दा इलाकों में जो हमारे स्टूडेंट्स मौजूद थे जिनके घर बार तबाह हो गए, जिनके पास फ़ीस के पैसे नहीं हैं, चेयरमैन AGC ने बताया कि हम उनको एग्जाम्प्ट कर रहे हैं हॉस्टल की फ़ीस से, और जो फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते उन लोगों को, बहुत अच्छी बात है। लेकिन और बहुत से काम हो रहे हैं। AGC तो कर रहा है, मुख्तलिफ इदारे कर रहे हैं, गवर्नमेंट कर रही है, सिविल इदारे कर रहे हैं, लेकिन और क्या कुछ हो रहा है उस पर बात कर लेते हैं। अभी जो तबाही और बर्बादी हुई है वो इस कदर ज़्यादा है कि कोई एक शख्स चाहे तो उसको ठीक नहीं कर सकते, इसलिए मुख्तलिफ इदारे ज़ाहिर है अपने तौर पर पार्ट प्ले कर रहे हैं। तो मुतासरीन हमारी इस वक्त मदद और बहुत सारी चीज़ों के मुंतज़िर हैं जो हमारे एंड से होनी है। हौसले की, उम्मीद की बात तो हम करते हैं,
لیکن کھانا اور چھت بھی چاہیے. تعلیم تو بہت بعد میں آئے گی نا, جب پیٹ میں کچھ ہوگا, جب صحت اچھی ہوگی. تو وہ ادارے جو اس وقت سرگرم عمل ہیں سیلاب متاثرہ علاقوں میں, مسلم ہینڈز ان میں سے ایک آرگنائزیشن ہے جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں متاثرین کی بحالی میں اپنا رول پلے کر رہی ہے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر مسلم ہینڈ سید جاوید گیلانی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ویلکم ٹو دی شو. کیسے ہیں سر آپ؟ بالکل, تھینک یو ویری مچ فار دی انویٹیشن, اور بالکل ٹھیک الحمدللہ. اچھا سر, فلڈ افیکٹڈ ایریاز کی ہم بات کر رہے ہیں, مسلم ہینڈز کا ایک بڑا کنٹریبیوشن ہے ان ایریاز میں. اگر آپ تھوڑا سا ایلیبوریٹ کر دیں کہ کن کن ایریاز میں ابھی تک آپ لوگ پہنچ پائے ہیں, کیا کیا ایڈ پرووائڈ کرتی گئی ہے لوگوں کو, تو دیٹ ول بی مور گڈ. جی تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ. جی ایک تو یہ ہے کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک نیشنل کاز ہے اور ایک اتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے کہ جس کو آپ نے ورلڈ کی ہسٹری میں ڈیولپمنٹ میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنا بڑا ہیومینیٹیرین کرائسس ہے کہ اس کا سکیل آپ اس کا کمپیریزن نہیں کر سکتے پاسٹ کے کسی اس لحاظ سے. تو میرا خیال ہے نیڈ تو جیسے آپ نے خود کہا اتنی زیادہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی ہیومینیٹیرین ادارے ہیں, جتنے بھی ڈونر ایجنسیز ہیں, جتنے ڈونر کنٹریز ہیں, جتنے اسپیشلی ہمارے ملک کے اندر جو لوگ صاحب ثروت ہیں جو دے سکتے ہیں, تو میرا خیال ہے وہ کہتے ہیں ایک پینی کا بھی کنٹریبیوشن جو ہے نا میٹرز اے لاٹ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم. وین اٹ کمز ٹو مسلم ہینڈز, آپ کو پتہ ہے وی ہیو اے لانگ ٹائم ہسٹری ان دا کنٹری اینڈ اکراس دا گلوب. سو وی آر ہیئر فرام لاسٹ 30 ایئرس, اور اکراس دا گلوب ہم تقریباً 40 کنٹریز میں کام کرتے ہیں, اور ہیڈ کوارٹر ان UK, وی ہیو فنڈ ریزنگ آفس اکراس دا گلوب. اور اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے اسپیشلی ڈائسپورا کا, اور وہ لوگ جو یہاں سے دنیا کے مختلف کنٹریز میں بیٹھتے ہیں تو بیک ہوم وہ چاہتے ہیں کہ جی ہم کس طرح مدد کر سکیں. تو مسلم ہینڈز جیسی ہیومینیٹیرین اور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن جب ان کی ریچ میں ہوتی ہیں تو ہم بیٹر پلیس ہوتے ہیں کہ ہم لوگوں تک پہنچ سکیں. کمنگ ٹو دا ریسنٹ فلڈ, ہم نے اپنا آپریشنز جو ہیں 28 جولائی کو شروع کر لیے تھے, اور بہت پرو ایکٹیو ہو کے, کیونکہ نظر آ رہا تھا کہ سچویشن ڈیفرنٹ ہے. اور ہمیں ایک ایج یہ حاصل ہے کہ کیونکہ ہمارے آفسز ہیں آل اکراس پاکستان, 13 آفسز ہیں. سو وی اسٹارٹیڈ فرام بلوچستان, دین اسٹارٹیڈ فرام کراچی, پھر جو ہے نا اپنا جو صدرن پنجاب کے ایریاز ہیں, اینڈ دین KPK کا بار میں جو چارسدہ اور نشہرہ کو جو ایشو ہوا. سو اپ ٹل ناؤ ہم تقریباً کوئی 212,000 بینیفیشریز تک پہنچے ہیں تھرو ڈفرنٹ انٹرونشنز. اور ایٹ دا مومنٹ وی آر دیئر ان 15 ڈسٹرکٹ فلڈ افیکٹڈ ڈسٹرکٹس میں, جس میں ہاٹ میلز کے ذریعے, فوڈ سٹیپلز کے ذریعے, دین سیف واٹر ان کو پرووائڈ کرنے کے ذریعے, میڈیکل ایڈ پرووائڈ کرنے کے ذریعے, نان فوڈ آئٹمز پرووائڈ کرنے کے ذریعے ان کی مدد کر رہے ہیں. اور ایٹ دا گراؤنڈ لیول ہماری جو ہے وہ ٹیمز موجود ہیں جو لوگوں کی روزانہ کی بنیاد پر مدد کر رہی ہیں. جی ہیوج تو بہت زیادہ ہے, لیکن ایک چیز جو میں مینشن کرنا چاہوں گا کہ اس وقت کیونکہ ریلیف کا ٹائم چل رہا ہے, سو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 1 مہینہ اور ریلیف کا ٹائم چلے گا, پھر ہم ارلی ریکوری کی طرف جائیں گے. جی اچھا سر, بہت سارے علاقے ایسے تھے جہاں پہ راستے ختم ہو گئے تھے, پہنچنا مشکل تھا. کیا ان علاقوں میں مسلم ہینڈ کی ایکسیس پاسبل ہوئی ہے؟ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی فرمائیے کہ کیونکہ آپ نے خود کہا کہ تقریباً 1 مہینے کے بعد ہم انیشیل جو ریہیب ہے اس کی طرف چلے جائیں گے, اس کے لیے پلان کیا ہے, کیا فیسلٹیز ہم ان لوگوں کو دے سکتے ہیں تاکہ جو لوگ سن رہے ہیں وہ بھی اپنے طور پہ کچھ نہ کچھ مدد کر سکیں؟ ایک تو یہ ہے کہ جی میں اس پہ گورنمنٹ کو جو ہے وہ اپریشیٹ کریں گے, خاص کر گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں, NDMAs ہیں, NDMA ہے, PDMAs ہیں, اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں, کیونکہ کوئی بھی اتنے بڑے سکیل کا رسپانس اکیلے میں نہیں کر سکتا انٹل اینڈ انلیس یہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کنٹریبیوشن گورنمنٹ کو جاتا ہے جنہوں نے ایکسیس دیا, جنہوں نے بہتر کوآرڈینیشن کے لیے, جیسے NFCC جیسے ادارے جو ہے نا ادارہ بنایا جہاں پہ ہم بیٹھ کے اوبویسلی سب ڈسکس کرتے ہیں. اور اوبویسلی ہم نے 2010 کے فلڈ سے بھی بہت لرن کیا کہ how we can be more successful in reaching the people in need, اور اس کو اوورلیپ کو ختم کیا جا سکے. کیونکہ اگر ایک جگہ پہ مسلم ہینڈز کام کر رہا ہے تو اوبویسلی شاید نیڈ دوسری جگہ پہ ہو تو دوسری آرگنائزیشن وہاں پہ آ سکتی ہے. جیسے INGOs میں کیونکہ PHF جو INGOs کا فورم ہے میں اس کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہوں, اور میں PHF کی ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر بھی ہوں. تو دیر آر لائک 38
INGO جو ہیں وہ اس وقت اکراس دا کنٹری وہ بھی کام کر رہی ہیں. سو ملٹی پلائر افیکٹ میں وی آر ریچنگ ملینز اینڈ ملینز آف پیپل. بٹ جو آپ نے بات کی اس میں پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں جو واٹر کھڑا ہے اسپیشلی سندھ کی سچویشن میں تو اٹس ناٹ گوئنگ اینی ویئر فار 2 months. تو واٹر بورن ڈیزیزز ایک اتنا بڑا ایشو ہے along with the food. تو ہمارا بیسک فوکس اگلے 1 مہینے کے لیے زیادہ ہیلتھ انٹرونشنز پہ ہوگا اور فوڈ سیکیورٹی پہ ہوگا اینڈ واٹر پہ ہوگا, کیونکہ پانی بھی پینے کے لیے تو آبویسلی لوگوں کے پاس صاف نہیں ہے. تو یہ ہم نے اپنے اگلے جو 1 مہینے کے رسپانس میں 13 more ڈسٹرکٹ ایڈ کیے. سو وی ول بی آپریٹنگ ان 13 more ڈسٹرکٹ. سو اس کا مطلب ہے کہ ہم تقریباً 28 ڈسٹرکٹس میں پیرل میں کام کر رہے ہوں گے. یہ ایمرجنسی کی بات کر رہا ہوں. اور جب ہم ایمرجنسی سے نکلتے ہیں تو پھر لیکن پیرلل میں ہم بلوچستان میں ایک گورنمنٹ کے ساتھ ابھی ڈسکشن میں کہ ایک ماڈل ولیج کی طرف جا رہے ہیں ود 100 ہاؤس کی کنسٹرکشن, اور وہ بھی یہ جو ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن کے ساتھ. یہ جو 100 ہاؤس ہے کیا یہ لو کاسٹ ہاؤسز ہوں گے؟ کیونکہ میں نے ایک سنا تھا وہ بانس سے جو ایک گھر بنایا جاتا ہے ٹیمپرری, اس کی کاسٹ بہت کم آتی ہے اور اس میں آپ تھوڑی اماؤنٹ میں زیادہ لوگوں کو. وی آر اسٹل ان ڈسکشن جی. اس میں ڈفرینٹ آپشنز ہیں. کل اس پہ ایک اور میٹنگ ہے, یہ جو فلڈ کوآرڈینیشن کمیٹی بنی ہوئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے NDMA کے ساتھ. سو ٹمارو وی ہیو اے ڈسکشن آن دیٹ. ہمارے پاس ڈفرینٹ آپشن ہیں بیسڈ آن اور پریویس ایکسپیرینس جو ہمارا ہے. ہاں جی, آپشن پہلا ایک تو کنکریٹ ہاؤس ہے جس کو آپ 1 روم جو ہے 1 کچن اینڈ 1 واش روم, اور وہ کنکریٹ کے ساتھ ہے. تو کنکریٹ از بٹ ایکسپینسو, لیکن اتنا نہیں ہے کہ آپ تقریباً 7 سے 8 لاکھ روپے میں ایک بندے کو یہ والا گھر بنا کے دے سکتے ہیں, کیونکہ شیلٹر از امپورٹنٹ. اور وہ جو ہے وہ زمین سے تقریباً 3 فیٹ اوپر ہوگا تاکہ اس کو ہم فلڈ ریزیلینٹ بنائیں اور ارتھکویک ریزیلینٹ بھی ڈیفینیٹلی بنائیں, کیونکہ ہم پروون ٹو دیز نیچرل ڈیزاسٹر ہیں. اور دوسرا جو ہے وہ بیمبوز کے ساتھ ہے. بیمبوز کے ساتھ جو ہے نا اس کی کاسٹ یہ سٹارٹ ہوتا ہے تقریباً کو 400,000 سے منیمم, اگر ہم اس کو یہ دیکھیں. اور اس کے ایک ہے بیمبوز کے ساتھ, ایک گارڈر کے ساتھ ہے, اور ایک کنکریٹ کے ساتھ ہے. سو اٹ ویریز فرام 400,000 4 لاکھ سے لے کے 6 لاکھ سے 8 لاکھ روپے تک جو ہے نا آپ اس طرح کے ہاؤسز ایک فیملی کو دے سکتے ہیں. جو سر جو the most cheaper houses from with bamboos, اچھا اس کی ریلائبلٹی کتنی ہوتی ہے, اس کی لائف کتنی ہوتی ہے, اور کیا اس میں نارملی تو ان ایریاز میں اگر آپ بلوچستان کو دیکھیں, آپ انٹیریئر سندھ کو دیکھیں, اور آپ اگر باقی ایریاز کو دیکھیں تو موسٹلی تو لوگوں کے گھر ایسے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ایک تو اس کو ہم نے کلائمیٹ فرینڈلی بھی بنانا ہے. دیکھیں گرمیوں میں جب بہت زیادہ ہیٹ ہوتی ہے تو جب تک آپ اس کو اس لحاظ سے نہیں بنائیں گے تو لوگ آبویسلی ہیٹ تو برداشت نہیں ہوتی, کیونکہ کلائمیٹ از اے بگ ایشو, بگ چیلنج ایٹ دا مومنٹ. سو اس کو ہم کلائمیٹ فرینڈلی کیسے بنائیں گے, تو یہ چیزیں ساری بھی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. اور ایک اور بات جو ہے وہ اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ ریکنسٹرکشن کی بات کرتے ہیں تو اٹ از ناٹ اونلی اگر مسلم ہینڈز لیٹس سے 1000 ہاؤسز کو کنسٹرکٹ کرے گا ان اکارڈنس ود دی پالیسی آف دی گورنمنٹ آف پاکستان, مل کے ہم خود کریں گے. لاٹ آف ادر آرگنائزیشن کین کم اینڈ جوائن اس. ایک تو یہ ہے جن کے پاس ریسورس تو ہے لیکن جن کے پاس یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کرنے کی, تو اس طرح سے ہم اس کو بیٹر وہ کر سکتے ہیں. لیکن ود دا پیسج آف ٹائم ایک چیز اور بھی ہے کہ ہم نے لوگوں کو جس جگہ پہ وہ رہتے ہیں ادھر سے ڈسپلیس نہیں کرنا, اور اگر جہاں پر جس کی زمین ہے, جہاں پہ اس کا گھر گرا ہے, اس نے دوبارہ وہیں ری ہیب اور ریکنسٹرکٹ کرنا ہے. تب ہم جا کے, کیونکہ لوگ آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں ٹرائبز کی اس میں رہتے ہیں, سوشو کلچر نارمز ویلیوز ہیں. تو اگر آپ کسی کو ایک تو یہ بات میں کروں گا کہ یہ بیسٹ سسٹینیبل وے آف وہ ہوگا, ریکنسٹرکشن ہوگا, اور اسی کو لے کے چلنا ہوگا. اور دوسرا ہمیں یہ دیکھنا ہوگا پالیسی سازوں کو اور پالیسی میکرز کو کہ وہ لوگ جو دریا کے کنارے رہتے ہیں جہاں پہ ایک دفعہ پھر فلڈ آ سکتا ہے, تو ان لوگوں کو ہم کس طرح اوائڈ کر سکتے ہیں کہ وہ لوگ کنسٹرکشن نہ کریں, اوائڈ کریں, تاکہ یہ نہ ہو کہ جو ابھی ڈیزاسٹر آیا ہے اس کا اللہ نہ کرے
2 साल बाद फिर वही जो इन्वेस्टमेंट हो ज़ाया हो जाए। सो मैं समझता हूँ कि ये बोथ वे चलेगा। तो पॉलिसी की भी बड़ी इंपॉर्टेंस है यहाँ पर कि लोगों को इस तरह से अच्छा सर, मैनेज दो किया और जाए। इम्पोर्टेंट बातें, एक तो ये कि ये जो घर बना के दिए जाएंगे किन इलाकों में होंगे, क्योंकि अभी तो 4 सूबे हमारे GB भी उसमें शामिल है, बहुत सारे एरियाज अफेक्टेड हैं, तो किस जगह से आप स्टार्ट करेंगे इनिशियली? और दूसरा ये कि क्या एक फैमिली को आपने अगर एक सेट बना के देना है, उस फैमिली का डाटा क्या नादरा से आएगा या आप लोग किस तरह से उसका डाटा कैसे कलेक्ट करेंगे? देखिए इसकी 2 चीज़ें, इसकी जो अथेंटिसिटी है ना वो ये है कि जो NDMA का डेटा होगा वही रिलायबल होगा। और इसी तरह से UN OCHA ने जो असेसमेंट कराई है विद डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन और गवर्नमेंट के साथ मिल के, वही रिलायबल है। और हम इस दफ़ा जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और हम देख रहे हैं कि हम जो जिसे आप कह सकते हैं ओवरलैप से बचने की कोशिश कर रहे हैं, कि उसमें ये भी जो गवर्नमेंट जैसे सोचती है, जैसे हम बैठते हैं तो बात पता चलती है कि डिपेंडिंग अपॉन रिसोर्सेज, इफ़ Muslim hands can reconstruct 10 villages, starting from 50 houses to 70 houses, तो हमें वो हम उनको आइडेंटिफाई करेंगे, विल गो बैक टू द गवर्नमेंट एंड गवर्नमेंट बताएगी कि वाकई यहाँ पर ये घर हैं। और फिर हम उन घर, जैसे हम पहला हमारा जो प्रोजेक्ट है ना, इस पे हम बलूचिस्तान से शुरू कर रहे हैं, क्योंकि बलूचिस्तान से पानी ड्रेन हो चुका हुआ है, ठीक है। तो एक ऐसा एरिया जहाँ एक गाँव ऐसा होगा जिसको मॉडल बनाएंगे। अब मॉडल हाउस का तस्वर क्या होगा कि अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं, वहाँ आप कल मास्क बना सकते हैं, वहीं पे आप उनके लिए वाटर एंड सैनिटेशन की सहूलत मुहैया करेंगे, वहीं पे आप उनके लिए कुछ लाइवलीहुड का करेंगे, किसी को शॉप बना के दे सकते हैं, छोटा बिजनेस बना के दे सकते हैं, उनको स्किल्स दे सकते हैं। और साथ साथ ये कि हेल्थ फैसिलिटी, ऑब्वियसली हेल्थ फैसिलिटी में अगर BHU भी वॉश्ड आउट हो गया है तो आप उसको भी देखेंगे कि किस तरह से आप गवर्नमेंट की मदद करें कि वो रिकन्स्ट्रक्ट कर सकें। सो मेरा ख्याल है इस मॉडल पे जाके हम कोई सस्टेनेबल और रिजिलियंट जो है ना रिकन्स्ट्रक्शन कर सकेंगे। और एक चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है, मैं ये समझता हूँ कि अगर लोग इस वक्त ट्रॉमा के अंदर हैं, हमने अपने प्रोजेक्ट के अंदर तो ये सोचा है कि देयर मस्ट बी अ कंट्रीब्यूशन फ्रॉम द कम्युनिटी। और अगर वो बंदा खुद लेबर वहाँ नहीं करता, वहाँ इन काइंड कंट्रीब्यूशन नहीं डालता, तो इसका मतलब है एक तो वो ट्रॉमा में रहेगा और दूसरा उसकी अपनी ओनरशिप नहीं होगी उस प्रोजेक्ट के साथ। तो मुझे लगता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन कर रही होंगी और जो कम्युनिटी कर रही है, हम सब का जो है अपना अपना रोल है। इससे जाके हम इसको बेटर और विद इन लेस टाइम, लेकिन ऑल्दो आपको ये जो मैं तो ये कहूँगा कि मैं डोनर कम्युनिटी को डिवास्टेशन को देखते हुए और जितना नुकसान हुआ उसको देखते हुए, आप ये देखें 1.7 मिलियन घर इस वक्त हैं जो फुली एंड पार्शली डैमेज्ड है। बिल्कुल। और इतने लाखों घरों को, इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़ाहिर है जब बनाने के लिए, एंड इसी तरह से 900,000 प्लस जो है ना लाइवलीहुड ज़ाया हो चुका है, जो कि एंड क्रॉप्स गॉन। तो इसका मतलब है कि लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड। तो मुझे तो ये लगता है कि मैं तो इवन डायस्पोरा जो हमारे लोग बाहर बैठे हुए उनसे भी मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जितना भी हो इस वक्त कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और सर जो आप लोग काम कर रहे हैं, जो मुस्लिम हैंड्स कर रहे हैं, हम आगे हमारी जैसी और ऑर्गेनाइजेशन हम यहाँ पर मौजूद है, एक लॉन्ग टर्म हमारा एक स्ट्रक्चर मौजूद है, कैपेसिटी मौजूद है, एक्सेस मौजूद है। और फिर एक चीज़ और कि जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि मैं इसके साथ डोनर कम्युनिटी को भी अपील करूंगा कि उनको आगे आना चाहिए और कंट्रीब्यूट करना चाहिए, क्योंकि दिस इज द टाइम, क्योंकि ह्यूमैनिटेरियन है। वेरी इंपॉर्टेंट सर, थैंक यू सो मच। आई विश कि हम और बातें करते, लेकिन वक्त खत्म हो गया। इसी नोट के साथ एंड करेंगे आज हम के लोग जो दुनिया भर में बैठे हैं उनको स्टेप फॉरवर्ड करना चाहिए। अगर हम बात करते हैं एंजेलिना जोली पाकिस्तान में, मुफ्ती मिंग इस वक्त पाकिस्तान में, तो ये तमाम लोग ये डिजास्टर देखने के लिए आए हैं। ज़ाहिर है इन लोगों का कहना है अपनी एक अहमियत रखता है, और वो डोनर कम्युनिटी जो इस वक्त पाकिस्तान की मदद कर भी रही है, उनको मजीद मदद करने की ज़रूरत है। जैसे इससे पहले आज पूरा हमारा थ्रू आउट जो प्रोग्राम था उसमें हमने बार बार बात की कि एक बार मदद कर देने से आपका फ़र्ज़ अदा नहीं हो जाएगा, आपको इस फ़र्ज़ को अदा करते रहना है, क्योंकि वो डिज़ास्टर जो चंद दिनों में या वी कैन से 1 महीने में हुआ, वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, वो घर आबाद करने में, वो सारी चीज़ें बनाने में हमें सालों लगे थे। हमने 70-75 सालों में जो बनाया था वो एक लम्हे में पानी बहा के ले गया, मिट्टी का ढेर बन गया। उसको दोबारा से खड़ा करना है, आबाद करना है, अपने बच्चों को तालीम, सेहत, रोज़गार देना है। इस सब के लिए हम पाकिस्तानी तो मदद कर रहे हैं, बड़ी बेहतरीन कौम है। 2005 में, 2010 में जब जब तबाही आई, सब ने स्टेप फॉरवर्ड किया, सब ने दूसरों की मदद की, दिल खोल के मदद की। लेकिन अब
उससे ज़्यादा मदद की ज़रूरत है, क्योंकि इस बार तबाही पहले से कहीं ज़्यादा है। तो इस तबाही को ख़त्म करने में, इसको ओवरकम करने में हम सबको एक दूसरे का साथ देना है, हम सबको आगे बढ़ना है। और दुनिया भर में जितनी डोनर कम्युनिटी है, जितने ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जितने लोग हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सबसे इल्तिजा करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, अपील करेंगे कि आगे और मदद करें। इसके साथ ही सुबह पाकिस्तान का वक्त ख़त्म हुआ। कल फिर हाजिर होंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।